अस्सलाम वालेकुम। हमसे है ज़माना का 6th एपिसोड इस कलम समरा बुखारी। आपा जान धोबी के यहाँ कुछ कपड़े भिजवाए थे इस्त्री के लिए, आ गए कि नहीं? नाना मामू ने दादी के कमरे में झांक कर पूछा। दादी इस वक्त मज़े ले लेकर ठंडा ठार आलू बुखारे खाने और शीदा से पैर दबवाने में मसरूफ़ थी। बेमौका सवाल पसंद नहीं आया। बोली, इब्राहिम ये उम्र होने को आई है तुम्हारी, मगर सुधरे नहीं हो, आदतें अब भी वही की वही हैं। ऐसा क्या गलत बोल दिया मैंने? क्या कपड़े प्रेस होने के लिए धोबी की बजाय नाई के यहाँ जाते हैं? शीदा के सामने आपा का यूं लताड़ देना तबीयत पर खासा गिरा गुजरा था। ओहो, फिर एक उल्टी बात। मेरा मतलब है कि जाकर बहू से पूछो, लेके सारा मज़ा ख़राब कर दिया। मैं खा लूँ? शीदा झट बोली। ये तेरी ही नज़र थी, हालांकि तुझे पहले ही मैंने लिफाफा भर कर दिए थे, पर नीयत नहीं भरती तेरी। कौन किसको भर्ती कर रही हैं? आपका क्या प्राइवेट फोर्स बनाने का इरादा है? शिबली ने कमरे में दाखिल होते जो सुना इसके मुताबिक बोल दिया। इब्राहिम के कपड़े दे आया था। कपड़े? क्यों मजाक करती हैं आप? वो तो किसी को कमीज का एक बटन भी ना दे, कहाँ पूरी पोशाक। उफ, आप भी ना ऐसे ऐसे मजाक करने लगी हैं कि जी चाहता है हंसते हंसते लोट पोट हो जाऊं, बल्कि फोत हो जाऊं। बकवास न किया कर, कोई घड़ी कबूलियत की होती है। मैं तो पूछ रही थी धोबी को दे आया था इस्त्री के लिए, तो यूं कहे ना, आपने भी शबनम की तरह अधूरी बातें करनी शुरू कर दी हैं। कौन शबनम? जहां दादी का माथा ठनका तो वही शीदा साहिबा के भी कान खड़े हो गए। शिबली को भी गड़बड़ का एहसास हुआ। शीदा के हाथ में पकड़ी प्लेट से 2 आलू बुखारे उठाकर इसका मूड खराब किया और बोला, फिल्म स्टार शबनम। और कौन? तू कैसे जानता है इस काली कलोटी को? दादी, अल्लाह से डरे, अगर आपके खानदान में सारे सुर्खों सफ़ेद हैं तो इसमें आपका कोई कमाल नहीं। यूं भी काले अल्लाह के प्यारे होते हैं। आहो, सारी उम्र गैर मर्दों के साथ बेहयाई से नाचती गाती रही और हुई अल्लाह की प्यारी। दादी का ध्यान मुकम्मल तौर पर बढ़ चुका था। इसने खुदा का शुक्र अदा किया और बोला, दादी, आलू बुखारा खाना यकीनन एक मुस्बत फेल है, लेकिन आलू बुखारे खाकर हम सवाब हरगिज़ नहीं कमा सकते। सवाब कमाने के कुछ और तरीके हैं, और अब इस उम्र में तो आपको तेज़ी से हाथ पाँव चलाने चाहिए ताकि जितना इकट्ठा हो सकता है हो जाए। गुजरे वक्त की कुछ ना कुछ तलाफ़ी तो हो। आप आस पड़ोस में जाया करें, कई ज़रूरतमंद और शरीफ लोग बसते हैं जो मुंह से कुछ नहीं मांगते, लेकिन हमारा फ़र्ज़ बनता है हम इनकी मदद करें। किसकी बात कर रहे हो? बात के दौरान वो कैसे कैसे तीर मार गया, दादी ने गौर नहीं किया। पिछले दिनों वो दर्जन खाला बीमार रही हैं। अम्मी बता रही थी सिलाई नहीं कर सकती। आप जाकर कुछ सूटों का एडवांस ही दे आए, कभी कभार कुछ अच्छा खाना भी भिजवा दिया करें। दादी ने शीदा के हाथ से आलू बुखारे की प्लेट झपटी और बोली, फ्रिज में रखे हैं, इसमें और डाल ले और जाकर इनके हाथ दे आ। शाम को मैं भी चक्कर लगाऊंगी। तुम्हारे अब्बा आ रहे हैं तो बहू कह रही थी रात के खाने पर चिकन पुलाव बनाऊंगी। इसे कहती हूँ ज्यादा बना ले, वो भी भिजवाऊंगी। ये प्लेट तो आप मुझे दे चुकी थी, दादी को बेगम शीदा ने याद दिलाया। चुप न दीदी, खबरदार जो एक लफ्ज़ भी मुंह से निकाला। दादी ने डिपटा। ये शिबली बहू को भी अभी आना था। वो बुड़बुड़ाई, जवादी ओ जवादी, उठ जरा, थोड़ा काम कर दे, माँ पुकार रही थी। अम्मी जी, मैं बैठा कब हुआ हूँ जो उठूँ? मैं तो छत के जाले साफ कर रहा था। शाबाश, अभी तक जाले साफ नहीं हुए? कमबख्त, अब क्या मकड़ियों से राजो न्याज करने लगा है? तुझे तो कोई बात करने वाला मिलना चाहिए। जल्दी आ, मुझे बाजार से दही ला कर दे। दही क्या करनी है आपने? इसकी जगह इमली डाल लें। वे वड्डा आया सियाना, मैंने रायता बनाना है। अच्छा, मैं समझा। खैर छोड़ें, देखे छत कितनी साफ और दीवारें कैसी निखर गई हैं। आहो, जब 6 महीने बाद मिट्टी झाड़ेगा तो वाज़िया फ़र्क तो लगेगा ना। बेनियाजी से कहकर पैसे थमाए खुद फिर किचन में चली गई। जवादी दही लेने घर से निकला। सोचा अकेले जाकर तो बोर होना है, शिबली को भी साथ ले लेना चाहिए। और शिबली अपने घर के बाहर ही मिल गया। वो नाना मामू के कपड़े लेने धोबी की तरफ जा रहा था। सिर्फ एक दही लेने के लिए अच्छे खासे मौसम में बाहर निकले हो। शिबली ने जैसे मजाक उड़ाया। वालदा मोहतरमा का हुक्म था, अगर कहती सर के बल जाकर दही ले आओ तो मैं ये भी कर देता। लहजे में अकीदत समो कर बताया था। शिबली ने जैसे इस अकीदत की तरफ तो ध्यान ही नहीं दिया। बोला, अच्छा था, सर के बल जाने का हुक्म दे देती। लोग इकट्ठे होते ये तमाशा देखने के, तो मैं 4 पैसे ही कमा लेता। हाँ, पैसों से याद आया बिल्ली, ये अपने नाना मामू ने हमें अभी तक तनख्वाह नहीं दी। तुम बातों बातों में पूछना तो सही। पूछा था, फरमाने लगे स्कूल घाटे में जा रहा है, मैं तो खुद मकरूज हो रहा हूँ। तुम्हें तनख्वाह कहाँ से दूँ? मैंने कहा मजीद कर्जा लेकर। पहले घूर कर देखा, फिर खफा हो गए। कमाल है, इतने बच्चे पढ़ने चले आ रहे हैं, स्कूल अभी भी घाटे में है। अब तो मुझे लगता है गबन वगैरह करना पड़ेगा, वरना ईद कैसे गुजरेगी। जब से बड़े हुए हैं घर वालों ने ईदी देना भी छोड़ दी है, बल्कि उल्टा गैरत दिलाई जाती है कि हमें अब इन सब को ईदी देनी चाहिए। जवादी अफसुर्दा था।
جوادی یار باقی سب تو چھوڑ، لیکن ہمیں بانو اور زیبا کو گفٹ دینے ہی پڑیں گے۔ ہاں یار، لڑکیاں بیچاریوں کے تو دل بڑے ہی نازک ہوتے ہیں، ذرا ذرا سی بات پر ان میں دراڑیں پڑتی ہیں اور مرغی کے انڈے کی طرح ٹوٹ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، تمہارا شاعرانہ ذوق دن بدن ترقی کرتا جا رہا ہے، کیا مثال دی ہے۔ شبلی نے اپنے انداز میں داد دی۔ جوادی نے اسبات میں سر ہلایا اور بولا، جراثیم تو مجھ میں شروع سے تھے، اب جو زمانے کی روش دیکھی ہے تو اشعار قطار در قطار مجھ پر نازل ہوتے ہیں۔ اللہ رحم کرے، صدقہ دیا کر، کہیں وہ بانو کی رشتے کی خالہ یا بوا جو اپنے بیٹے کی بےزتی کا بدلہ لینے کے لیے کوئی تعویذ تو نہیں کروا گئی تجھ پر۔ تیرا کیا خیال ہے، یہ جو ملک میں اتنے شاعر ہیں، یا یہ تویزوں اور بدواؤں کی پیداوار ہیں؟ ہونے تو چاہیے، اگر نہیں تو پھر والدین کے بد اعمال کا نتیجہ ہے۔ اب دیکھنا کسی کے ہاں کاکا جنم لے اور ہم جا کر کہیں کہ اللہ کرے یہ بڑا ہو کر شاعر بنے، تو ماں پیو کہنے والے کو دھکے دے کر گھر سے نکالیں گے یا نہیں؟ ہاں بالکل، بلکہ دھکے نہ کافی ہیں، ٹھڈے بھی مارنے چاہیے۔ السلام علیکم۔ شبلی، جوادی کدھر جا رہے ہو؟ سامنے سے صغیر چلا آ رہا تھا، تمہاری طرف ہی آ رہے تھے۔ جوادی کے ذکیر دماغ میں کچھ ایسا آیا کہ جٹ سے یہ کہہ دیا، میری طرف اچھا، مگر میرا گھر تو پچھلی گلی میں رہ گیا۔ ہاں، وہ تمہارے چھوٹے بھائی نے بتایا تم ادھر کو گئے ہو، تو ہم بھی ادھر آ گئے۔ شبلی نے جوادی کی بات کو سہارا دیا۔ اچھا چلو پھر گھر چلتے ہیں، گرمی بڑی ہے، میرے کمرے میں بیٹھ کر باتیں ہوں گی۔ یہ شاپر میں کیا ہے؟ جوادی کی نظریں تو صغیر سے پہلے اس شاپر پر ہی پڑی تھی۔ نہاری ہے، اصل میں امی تو خالہ جی کی طرف گئی ہوئی ہیں، کہہ گئی تھی کہ آج کھانا بازار سے لے آنا، تو بس اسی لیے۔ اور اس دوپہر دونوں نے صغیر کے ساتھ بیٹھ کر نہاری اڑائی۔ اس کے چھوٹے بھائی کو بازار درایا، دہی اور نانا ماموں کے کپڑے وہی لے کر آیا، لیکن ایک غلطی ہو گئی، دہی کی تھیلی بھی کپڑوں والے شاپر میں ڈال دی۔ اور یہ تمہارا بھائی تو کسی کام کا نہیں، دونوں کا صدمے سے برا حال تھا۔ گھبراؤ نہیں، دہی ہے فریج میں، وہ میں تمہارے گھر بھجوا دیتا ہوں۔ ہاں، سوٹ کا ذرا مسئلہ ہے، تم دہی بھجواؤ، سوٹ کا مسئلہ کر لیتے ہیں ہم حل۔ کچھ دیر بعد سوٹ دھوبی کو واپس پہنچایا گیا، یہ کہہ کر اس پر تو داغ لگا ہے، داغدار دامن لیے شرفا نہیں گھوما کرتے۔ امی نے ایک لمبی لسٹ تھمائی تھی، اسے لے کر جوادی جب شبلی کے ہاں پہنچا تو یہاں بھی ایک ایسی ہی لسٹ کی تیاری آخری مراحل میں تھی۔ دادی اور شبلی کی امی سر جوڑے بیٹھی تھی، نانا ماموں تک دلچسپی لے رہے تھے۔ شبلی نہایت بیزار انداز میں ان کی بتائی اشیاء لکھ رہا تھا۔ بیسن 2 کلو، شکیلا صرف 2 کلو، رمضان کا مہینہ ہے، 2 کلو تو کم پڑ جائے گا، دادی نے ٹوکا۔ انہوں نے 2 سے 4 کلو کر دیا۔ سفید چنے بھی 2 کلو لکھ لو۔ اوہو، 2 کلو تو ہر مہینے آتے ہیں، اب تو رمضان ہے، تم یہ بھی 5-5.5 کلو لے آنا، دادی نے پھر ٹوکا۔ چینی پہلے 8 کلو آتی تھی، اب 10 کلو منگوا لوں؟ شاباش، صرف 2 کلو ہی زیادہ، بھی رمضان میں روزانہ شربت، ملک شیک، میٹھی لسی بنے گی۔ دادی، یہ رمضان کا مہینہ کیا اب کھانے پینے کا مہینہ ہو گیا؟ ہم صبح سے شام تک کھایا کریں گے۔ کب آیا یہ نیا آرڈر اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ شبلی نے پینسل کاغذ سائڈ پر رکھ کر پوچھا تھا۔ بکو مت بھی، سارا دن بھوکے پیاس سے رہ کر شام کو اچھا سا کھانے کو دل بھی تو کرتا ہے نا۔ اماں کھجوریں تو لکھی ہی نہیں۔ شاباش، الٹی سیدھی باتوں میں لگا لیا، کھجوریں نہیں لکھی، لکھو فوراً۔ کھے سے کھجور، اس نے سعادت مندی سے لکھ ڈالا۔ آہو، کھجوریں 2 کلو، اچھی والی لانا، پیکٹ میں بند، کہیں کھلی اٹھا لاؤ۔ میدا بھی تو لکھوائے نا، ورنہ سموسے، رول اور نمک پاڑے کیسے بنیں گے؟ جوادی نے یاد دلایا۔ تقریباً گھنٹہ برباد کر کے یہ لسٹ بنی اور دونوں نے بازار کی راہ لی۔ راستے میں کچھ طے ہوا، رقم نکال کر دیکھی اور دونوں پھر چل پڑے۔ پھر دونوں نے اپنی اپنی لسٹوں میں شامل سودوں میں 1-1.5 کلو کی ڈنڈی ماری اور کچھ چیزیں محلے کے ایسے گھروں کے لیے خرید لی جن کے بارے میں وہ جانتے تھے کہ بامشکل دال روٹی پوری ہوتی ہے۔ وہی دادی والی بات کہ افطاری میں کچھ اچھا کھانے کو جی چاہتا ہے، تو پھر دل تو سب کے پاس ہے نا۔ اللہ، رمضان کب شروع ہوگا؟ میں تو شدت سے انتظار کر رہی ہوں۔ یہ مجسمہ انتظار بنی جنابہ نیلما صاحبہ تھیں، جو وادی کے کندھے پر سر رکھے ارشاد فرما رہی تھی۔ دونوں نے منہ بنا کر دیکھا اور جوادی بولا، دادی، کیا طریق سے یہ ثابت ہے کہ رمضان کا چاند 1.5 ہفتہ لیٹ نظر آیا ہو؟ ہاں، جو طریق تو لکھے گا نا، تو مجھے یقین ہے اس میں سرے سے رمضان کا مہینہ ہوگا ہی نہیں۔ جوادی، شبلی، کان کھول کر سن لو، سحری کھانے کا یہ مطلب نہیں کہ پھر صبح دیر تک گھوڑے بیچ کر سوئے رہو۔ اسکول اب ٹائم سے 1 گھنٹہ پہلے ہی کھلے گا، تم وقت پر پہنچ جایا کرنا۔ یہ ظلم کیوں؟ دونوں نے دہائی دی۔ مگر نانا ماموں اب اپنی بہو سے باتیں کرنے میں مصروف ہو چکے تھے۔ بہو یعنی شبلی کی والدہ محترمہ انہیں بتا رہی تھی کہ فلاں گھر سے تو افطاری کا بلاوا بھی آ چکا ہے۔ دادی اماں، وکیل صاحب کے ہاں کی افطاری تو ہوتی بھی بڑی شاندار ہے، کیا کچھ نہیں بنا ہوتا ان کے ہاں؟ اس مرتبہ بھی افطاری اس طرح کی کرائیں گے، وہ لوگ دیسی آئٹم تو ایک بھی نہیں رکھتے۔ شہر کی ایک مشہور بیکری سے آرڈر پر سب تیار کرواتے ہیں، سارا سال یہ افطاری اٹینڈ کرنے والے اس کا ذکر کرتے ہیں۔ ان کے ہاتھوں کپڑے بھی سب ایک سے بھر کر ایک پہن کر جاتے ہیں۔ نیلما امی سے کہنا رمضان سے پہلے چلیں گے کسی روز بازار، عید کی شاپنگ تو بعد میں ہوگی، پہلے کچھ کپڑے ان افطار پارٹیوں کے لیے بنا لے۔
शकीला, मेरे लिए भी हल्के रंगों के कुछ नफीस सूट ले आना और मेरे ये कड़े और टॉपर्स भी सुनार को दे आना, ज़रा मैले हो रहे हैं। जी अम्मा, और ये गले की चैन भी मैली हो रही है। ये हल्की सी चेन थोड़ा ही पहन कर जाऊंगी, मेरा लॉकेट नया रखा है। भाई, आप दोनों ने अपने लिए ढंग का कोई कपड़ा ले लो, वकील साहब के यहाँ तो सब ही इतने अच्छे कपड़े पहन कर आते हैं। तब नाना मामू ने जेब से बटुआ निकाला, 2000 दोनों को थमाए। कहीं कोई ख्वाब तो नहीं? जवादी बुड़बुड़ाया। शायद मेरा दिमाग चल गया है, उल्टे सीधे नज़ारे देखने लगा हूँ। शिबली ने सर पर हाथ मारा। बेहदाई, तो ये तुम्हारी तनख्वाह है, बाकी के जब होंगे अदा कर दूंगा। 2-2 हज़ार थमाकर नोटों से भरा बटुआ फिर जेब में डाल लिया। 2-2 हज़ार में हम क्या क्या खरीदेंगे? एक कुर्ता शलवार तो बन ही जाएगा ना। ऐसे मुबारक मुकद्दस मौक़ों पर कुर्ता शलवार ही पहना जाता है। तुम हर जगह जीन्स चढ़ाकर दनदनाते पहुंच जाते हो और सबसे ज़्यादा अहमियत पा जाते हो। असल दुख तो ये हुआ ना, जवादी ने मुस्कुरा कर जताया। और ये इन दोनों के हक में बहुत अच्छा हुआ कि दादी को कोई बात याद आ गई और जवादी की सुने बगैर ही वो नाना मामू से कुछ कहने लगी। दादी, इस साल आपने लीमू का अचार नहीं डाला, अब तो रमज़ान का महीना है, ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। जवादी शिबली ने नीलमा की ज़्यादा ज़रूरत वाली बात पर एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा। बोले कुछ नहीं। आहा बे नीलमा बिटिया, वक्त पर याद दिलाया तुमने। आपाजान, अचार तो ज़रूर होना चाहिए, और वो भी अगर लीमू का हो तो क्या बात है। सिरके में डाला गया लीमू और हरी मिर्चें। आहा बई, बस आपा मंगवा डाले सिरका और लीमू। नाना मामू ने नन्हे बच्चे की तरह मचल गए थे। अच्छा, फिर पकड़ा इन्हें पैसे, ले आए सिरका, मिर्चें और लीमू। सुबह अचार डाल दूंगी। दादी भी झट राजी हो गई। ए शिबली, जवादी भाई, आप दोनों को शकील भाई की अम्मी बुला रही हैं। एक बच्चे ने घर में दाखिल होते ही ऐलान करने वाले अंदाज में इतला दी। वो सुनारन, इसको क्या याद आ गया? दादी ने बच्चे से पूछा, लेकिन वो इस सिलसिले में लाइल्म था। वे सारे ज़माने के हमदर्दों, पहले मुझे सौदा ला दो, फिर निपटाते रहना मोहल्ले वालों के मसाइल। बस दादी, ये गए और ये आए। दोनों उठ खड़े हुए। लीमू बाजार से लाने के बजाय मोहल्ले के 1-2 घरों से खरीद लेते हैं। हाँ भाई, शकूरन तंदूर वाली के यहाँ घर भी बड़ा अच्छा सा दरख्त नमा पौधा है, और खाला दर्जन के यहाँ भी लगे देखे हैं। इनका कुछ भला ही हो जाएगा। ये आज खाला सुनारन ने क्यों याद कर लिया? बहुत दिन हो गए इनके यहाँ गए। चलो पहले इधर ही चलते हैं, शिबली ने कहा, लेकिन जवादी ने इत्फाक नहीं किया। बोला, पहले लीमू और दूसरी सौदा खरीद कर घर दे आए, फिर बाद में चलेंगे। शकूरन तंदूर वाली, जो सारा दिन रोटी लगाती थी, इसके घर में 2 वक्त का खाना मिलना महाल था। उन्होंने लीमू खरीदने की बात की तो खुश हो गई। बोली, मेरा सारा दिन तंदूर पर गुजर जाता है, आस पड़ोस वाले ऐसे ही तोड़ कर ले जाते हैं, कभी 4 पैसे देने का ख्याल किसी को नहीं आया। कुछ ऐसा ही हाल खाला दर्जन के यहाँ था, बल्कि इससे भी बुरा कि वो सफ़ेद पोश घराना था। बच्चे स्कूल भी जाते थे और घर के दूसरे खर्चे भी साथ साथ थे। साथ साथ बने इन घरों में कितना तजाद है। शिबली इनके हाथ से वापसी पर अफसुर्दा था। जवादी ने एक नज़र इसके चेहरे पर डाली और बोला, साथ साथ बने घरों में नहीं, एक घर में रहने वालों में भी बड़ा तजाद है। अब नाना मामू और हमारी ही मिसाल ले लो। हाँ यार, ये नाना मामू तो बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, हमारी तनख्वाह तक दबा ली, लेकिन खैर बख्शेंगे तो नहीं। तो और क्या, ये भी भला कोई बख्शने वाली चीज़ है? सामान एक बच्चे को दिया गया, जाकर हमारी दादी के हुजूर पेश कर देना। और सुनो, इस मजदूरी के इनसे 20 रुपये ज़रूर ले लेना। वो कहाँ देंगी, उल्टा मेरी अम्मा से शिकायत लगा देंगी। बच्ची ने मायूसी के आलम में नफ़ी में सर हिलाया। तुम भी जिद पर अड़ जाना, ना दे तो सेहन में लुटीनियाँ लगाने लगना। जवादी क्यों बच्चे को जलील करवा रहा है? भी मैं तो चाहता हूँ अभी से मेहनत का सिला वसूल करना सीख ले। हमारी तरह कोई नाना मामू जैसा समाज इसके रास्ते में ना आए। आप बढ़ के जवादी शिबली के बराबर चलने लगा। खाला सुनारन के यहाँ भी वही हंगामा था। लिस्ट तैयार हो रही थी। दोनों ने सलाम किया तो बोली, कहाँ गायब हो गए थे? वे कभी नज़र ही नहीं आए। दिल की आंखों से देखें तो हम आस पास ही होते हैं खाला। शिबली ने करीब रखी कुर्सी संभाली तो जवादी मेज़ पर आ बैठा। मेरी बड़ी बेटी का रिश्ता पक्का हो गया है। रमज़ान में इसके ससुराल वालों को अफ्तारी पर बुलाना है। इस सिलसिले में तुम दोनों को बुलाया है। भाई हम तो सादा से लोग हैं, किसी होटल में कभी जाना ही नहीं हुआ। तुम बताओ, खाना कहाँ का अच्छा बनता है? आहो, हम तो सुबह शाम होटलों में ही पाए जाते हैं। वैसे खैर खाना सबसे अच्छा घर की किचन में ही पकता है खाला। वे नहीं, वे मुंडे वालों को मुतासिर भी तो करना है। हैसियत में भी थोड़े मारे हैं, पर मुंडा अच्छा है। मैं चाहती हूँ अभी से मुतासिर हो जाए हमसे। मुतासिर नहीं होंगे, फैल जाएंगे, अपने आप को माड़े नहीं ऊंची शय समझने लगे, और आप लोग फिर इन्हें कीड़े मकोड़े दिखाई देंगे। वो बार बार फिर ऐसी ही फरमाइशें करेंगे और हर चीज़ में 100 नुक्स निकाल कर दिखाएंगे। हाय वाकई, खाला सुनारन की आंखें फैल सी गईं। जवादी बिल्कुल ठीक कह रहा है अम्मा, इस पॉइंट पर तो हमने गौर ही नहीं किया। वाकई लड़की वालों से मुंह फाड़ कर फरमाइशें करना और इस काम में बढ़ते ही जाना तो लड़के वाले अपना हक समझने लगे हैं।
शुक्र है आपके बेटे की समझ में बात आ गई है, अफ्तारी पर जरूर बुलवाएं, बल्कि हमें भी बुला लेना, हम भी तो देखें कौन माई का लाल हमारी गली में सेहरा बांध कर आने वाला है। और वो दादा सेठ का क्या हाल है, ठीक है? अपने छोटे पुत्र की तरफ गए हुए हैं, आ जाएंगे 10-15 रोज तक। छोटे पुत्र की मोहब्बत ने इतने सालों बाद कैसे जोश मार लिया? जोश पुत्र की मोहब्बत ने नहीं, एक हकीम की शोहरत ने मारा है। सुना है ऐसी दवाई देता है कि बंदे में घोड़े जैसी ताकत आ जाती है। वही दवा लेने गए हैं अब्बा जी। लो भला घोड़े जैसी ताकत क्या करनी है? अब अगर साथ साथ घोड़ा टिप टिप करके चले गए और जो अल्लाह ना करे तांगे की फरमाइश कर दी तो फिर? वे बकवास ना किया करो, कुछ हया करो, खाला सुनारन ने डांटा। घोड़े की कुछ और आदत तो इससे भी ज्यादा बेजार कुन होती हैं। दोनों ने इनकी डांट पर तवज्जो नहीं दी। दफा करो घोड़े को। ये बताओ फिर अफ्तारी वेले क्या खिलाऊं कुड़ी के ससुराल वालों को? जो सारे खाएंगे वही इन्हें भी खिला देना। वही तो बकवास कर रही हूँ, क्या बनाऊं सारों के लिए? ओहो खाला टेंशन तो ना लो, हम बना देंगे मेन्यू, जरा रमजान का आगाज तो होने दो। जिस तरह की तैयारियां मोहल्ले के हर खाते पीते गिराने में हो रही है ना, मुझे तो डर है अल्लाह मियां रमजान कैंसिल ही ना करवा दे कि लो जी खाओ पकोड़े समोसे चाट अलबला बेशर्म लोग। रमजान का चांद नजर आने की उम्मीद पे लोग टीवी पे न्यूज़ चैनल लगाए बैठे थे। दादी तो इन दोनों को कई बार छत पर भी धुरा चुकी थी। छत पर जाकर जवादी ने ऊपर नहीं बल्कि नीचे बराबर वाले घर में झांका, जहां शहरबानो सहन में बैठी पूरी दिल जमाई से चने की दाल साफ कर रही थी। ये लड़की अगर इतनी ही तवज्जो पढ़ाई पर देती तो PhD कर लेती। जवादी के शी करने पर भी मतवज्जो ना हुई तो कह डाला। शिबली मीन ने भी आसमान की बजाय इधर उधर देखते हुए समझाया, हमने तो सुना है महबूब की खुशबू ही कान खड़े कर देती है। यहाँ इशारे कर रहा हूँ, आवाज़ें दे रहा हूँ, तवज्जो ही नहीं। महबूबा कानों से सूंघने लगती है क्या? शिबली ने कहका लगाया। तू चल जा नीचे जाकर सबको बता दे आज चांद नहीं होगा। इसकी बातों से जवादी को बड़ा गुस्सा आया था, लेकिन ये क्या, इस जानदार कहके ने बानों को बेदार कर दिया। झुका सर उठाकर ऊपर देखा, बराबर की छत पर जवादी नजर आया। खड़ा आकर बरामदे में खड़ा अपने अब्बा की तरफ देखा और जल्दी से दुपट्टा सर पर ओढ़ लिया है। लगता है करीबुल वजूद में इसके मोहतरम व मुकर्रम अब्बा जी पाए जाते हैं। पता नहीं इन्हें भी गलत मौकों पर एंट्री देने की क्या बीमारी लगी है। गलत नहीं, ठीक मौके पर। जवान बच्ची की हरदम निगरानी करने वाले बेमिसाल वालिद साहब, मेरी तरफ से तेरी अजमत को सलाम। जवादी ने दांत पीस कर शिबली को देखा और हाँ, अपने मतवक्का सुसर साहब तो अगले जहां सुधार चुके हैं। तांग झांग के लिए आज़ाद हो, इसीलिए दूसरों के सुसर साहबान को सलामियाँ पेश करते फिरते हो। ओहो दिल छोटा ना करो, बस निकाह के 2 बोल पढ़ने की देर है। फिर ये अब्बा क्या चीज़ है? अब्बे का अब्बा भी तुम्हारे सामने बेबस होगा। निकाह के 2 बोल ही तो असल स्यापा है, पता नहीं किस तरह पढ़े जाएंगे। हाँ यार वाकई मसला तो है, पर मायूसी गुनाह है। गुड्डू ये दाल ले जाकर किचन में रख दो। अक्लमंद बानो ने जवादी को मतवज्जो करने के लिए छोटे भाई को पुकारा था और जवादी भी फौरन ही मतवज्जो हुआ। वालिद साहब नहाने के लिए गुसल खाना तशरीफ ले गए थे। वालदा टीवी के सामने चांद के इंतजार में बैठी थी, यानी रावी चैन ही चैन लिखता था। इशारों में हाले दिल बयान हुआ। फिर जवादी ने जेब में हाथ डाला, जेब खाली थी। बराबर में खड़े शिबली की जेब में हाथ डाला। 2 अदद आला किस्म की चॉकलेट्स बरामद हुई, दोनों बानों की तरफ उछाल दी। ये धांधली है, शिबली ने दुहाई दी। लेकिन इस वक्त जवादी साहब कहाँ कुछ सुन रहे थे। शिबली धप धप करता नीचे आ गया। आया चांद नजर? दादी ने नजर इस पर पड़ते ही सवाल किया। जवादी को आ गया है। हाय वाकई, सब खुशी से चला उठे। चले फिर हम भी जाकर देखते हैं। नीलमा ने खतरनाक तजवीज़ पेश की। नहीं नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था, अभी वो तलाश कर रहा है, जब नजर आएगा सबको बुला लेगा। मुखोल तो देखो जरा इसके, चवल न हो तो। वालिद साहब ने अपने मखसूस अंदाज में दाद दी। वो आज दोपहर ही छुट्टी लेकर घर पहुंचे थे। पूरे 1 हफ्ते का क़याम था और शिबली को ये 1 हफ्ता 1 साल के बराबर महसूस हो रहा था। तभी टीवी पर रमजान का चांद नजर आने का ऐलान हो गया। शिबली के अलावा सभी बेहद खुश दिखाई दे रहे थे। इसको पिछला रमजान याद आ रहा था, जब आधी रात को कभी नाना मामू तो कभी अब्बा जूते मारकर सहरी खाने पर मजबूर करते थे। हाय रात का वो पहर, बड़ी जवानी की कियामत खेज नींद और सुहाने सपने, मगर एन क्लाइमैक्स पर ताबड़तोड़ बरसते जूते। 1000 बार कहा है सहरी खाए बगैर ही रोज़ा रख लेंगे, लेकिन नहीं जी, सहरी खाना बरकत है, ज़रूर खाओ, अब चाहे माड़े नींद के नुवाले नाक और कानों में जाएं। सारे मोहल्ले में चांद नजर आने का शोर मचा था। बानो भी कमरे में जैसे चांद टीवी पर दिखाई ही तो दे रहा है। जवादी छत से नीचे आया, गुमसुम बैठे शिबली के करीब बिल्कुल इसी के अंदाज में बैठ गया। चलो भी मुंडियो, बाजार से दूध लेकर आओ, रात के लिए दही जमाऊंगी। जवादी की अम्मी ने हुक्म जारी किया। हाँ भाई, दही तो हमारे घर में भी बनेगी। शिबली ऐसा करो, 1.5 किलो दूध अपने घर के लिए भी ले आना। अम्मी को भी याद आ गया।
سحری کے لیے بنے گا کیا کیا؟ دادی نے اشتیاق سے پوچھا۔ شیدہ سے کہا تھا میں نے اگر چاند نظر آ گیا تو شام کو آ جانا، کام میں ہاتھ بٹا دینا، آتی ہی ہوگی۔ کباب تو میں نے دوپہر ہی بنا کر فریز کر دیے تھے، اب چکن بنا لیتی ہوں، ساتھ میں کوئی ایک آدھی سبزی بھی رکھ لیتی ہوں، میٹھے میں بھی کچھ ہونا چاہیے۔ نانا ماموں نے خیال ظاہر کیا۔ ٹافیاں لے آتے ہیں، جوادی نے جھٹ سے کہا۔ ہاں اگر ایسی ہی جوانی گزارو گے تو سحری میں میٹھے میں ٹافیاں نہیں بلکہ صرف ٹافیاں جوگے ہی رہ جاؤ گے۔ ابا جی، ہیڈ ماسٹر صاحب نے پیش گوئی فرمائی۔ میرا خیال ہے آئس کریم منگوا کر رکھ لیتے ہیں، شکیلہ نے کہا تو نیلما اور اس کی والدہ کو بھی تجویز پسند آئی، انہوں نے بھی آئس کریم کا آرڈر جاری کر دیا۔ میرا خیال ہے افطاری تو روزانہ سب اکٹھے ہی کیا کریں گے، ایک روز سب میری طرف، دوسرے روز سب آپ کے ہاں۔ ہیڈ ماسٹر صاحب کی یہ تجویز ہاتھوں ہاتھ لے گئی۔ کل افطاری کدھر کی جائے؟ اب یہ مسئلہ اٹھا۔ مسجد سے اذان کی آواز آنے لگی، سب پروگرام بنانے میں لگے رہے کہ نماز میں باقاعدگی تو صرف رمضان کے لیے مخصوص ہے، کل مساجد آباد ہوں۔ آج تو یہ فیصلہ ہو رہا ہے کل کی افطاری کدھر کی جائے۔ آخر تائی جان کے اصرار پر کل کی افطاری ان کے ہاں رکھ لی گئی۔ افطاری میں کیا کیا بنے گا اسے انہوں نے راز میں رکھ لیا اور سب بچوں کی طرح متجس دکھائی دینے لگے۔ نیلما اٹھ جا، سحری کے لیے قیمہ مٹر بنا لے اور کلیجی بھون لے۔ ماں کے کہنے پر وہ اٹھی تو دادی بولی کلیجی میرے لیے بھی رکھ لینا، سحری میں تو کون لینے آئے گا؟ ہاں افطاری میں جب تم لوگ یہاں آؤں گی تو کھا لوں گی۔ اور جوادی کے سامنے چنے کی دال چنتی بانو آئی۔ ساتھ ساتھ بنے ان گھروں میں کتنا تضاد ہے۔ شبلی کو موبائل پر زیبا کا میسیج موصول ہوا، رمضان مبارک، اور پھر ایک جوتے کی تصویر۔ اس رات جب تک شبلی سویا نہیں زیبا کا میسیج خون کھلاتا رہا۔ ایک تو ہمارے گھر کی کوئی بات راز نہیں رکھی جاتی، ہر بات کا اعلان کرنا فرض اولین خیال کیا جاتا ہے۔ بھی نہیں آنکھ کھلتی سحری کے اوقات میں، نانا ماموں یا ابا ایک آدھا جوتا کھینچ مارتے تو اس میں اتنا مذاق اڑانے والی کیا بات ہے؟ میں بھی اس مرتبہ عید پر تمہیں ایسا تحفہ دوں گا کہ یاد ہی کرو گی زیبا بیگم۔ یہی سب سوچتے نیند کی وادی میں اترا، مگر اف ابھی تو سوئے تھے، ابھی گھر والوں نے جگانے کے لیے ایڑی چوٹ کا زور لگانا شروع کر دیا۔ بھئی مسجد میں اعلان تو ہو رہا ہے، سحری کا وقت ختم ہونے میں 1 گھنٹہ باقی ہے، مجھے کون سا اٹھ کر پراٹھے بیلنے ہیں اور پڑیاں تلنی ہیں، اٹھ جاؤں گا 15-20 منٹ پہلے۔ باری باری سب پکارتے رہے، وہ مزے سے منہ سر لپیٹے پڑا رہا۔ جب ابا نے چپل اتارنے کی دھمکی دی تو زیبا کا میسیج یاد آ گیا، بستر چھوڑنا ہی پڑا۔ ابھی پورے 30 منٹ باقی تھے، 10 منٹ اس نے واش روم میں گزارے، جب دسترخوان پر آیا تو یہاں سے وہاں تک اللہ کی نعمتیں موجود تھی، مگر انہیں کھا کر پھر سارا دن بھوکے بھی تو رہنا۔ مجھے پتہ ہے اللہ کا نیک بندہ ہوں، اب روزہ چھوڑنے پر اللہ تعالیٰ اتنے نمبر تو نہیں کاٹ لیں گے کہ روزے قیامت جنت کا ٹکڑا ہی نہ مل سکے۔ یہ کیا بڑبڑ کر رہے ہو؟ سحری کیوں نہیں کھاتے؟ سب سے پہلے دادی نے نوٹس لیا۔ طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، سوچ رہا ہوں آج روزہ نہ ہی رکھوں، ایویں دن میں روزہ توڑنا نہ پڑ جائے، اور جو ہاتھ پاؤں مار کے چند نیکیاں اکٹھی کی ہیں وہ بھی اس گناہ کے نتیجے میں ہاتھ سے جائیں گی۔ ابھی اس ٹائم اٹھنے اور کھانا کھانے کی عادت نہیں ہے، کسی کو بھی جی نہیں جا رہا، مگر آہستہ آہستہ عادت پڑ جائے گی۔ چلو شروع کرو۔ ابا جی نے طبیعت کی خرابی کا نوٹس ہی نہیں لیا۔ مجھے تو بسکٹ اور چائے دے دے امی۔ اے میرے لال، چائے بسکٹ سے سارا دن کیسے کاٹو گی؟ یہ قیمے والا پراٹھا کھاؤ، ساتھ میں دہی لے لو، اور یہ چکن قورمہ۔ تمہاری دادی نے اپنے ہاتھوں کا نہیں لا حول ولا قوت جملہ مکمل ہونے ہی نہیں دیا۔ قریب بیٹھی دادی نے کمر پر زور کا ہاتھ رسید کیا اور بولی ہاتھ تو میرے یہ رہے، ہاتھ سے بنایا ہے، یہ وقت مسخریاں کرنے کا نہیں، کھانا کھانے اور دعائیں کرنے کا ہے۔ شیطان نے ہمیں بھی باتوں میں الجھا لیا ہے۔ باہر گیٹ پر بیل ہوئی، شبلی کو ہی اٹھنا پڑا، برابر والوں کا بچہ کھڑا تھا۔ امی پوچھ رہی ہیں ماچس ہے آپ کے گھر میں؟ آہو شبلی بھائی، مطلب یہ کہ ماچس چاہیے، چائے بنانا رہ گئی ہے، ہم نے تو کب کی سحری کھا لی، آپ ابھی تک کھا رہے ہیں؟ اس کا منہ چلتا دیکھ کر تبصرہ کیا۔ بھی ہماری مرضی، ہم تو تمہارے نقشے قدم پر تھوڑا ہی چلنا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے تمہاری اماں نے ماچس کا بہانہ کر کے ٹو لینے بھیجا ہے۔ نہیں ماچس تو چاہیے۔ سامنے والوں کے کچن کی کھڑکی گلی میں کھلتی تھی۔ شبلی کو گیٹ پہ کھڑا پایا تو باجی صفو بولی شبلی بھائی اپنی دادی سے ہاضمے کا چورن تو لے آنا، طبیعت کچھ عجیب سی ہو رہی ہے، اور ہاں دیکھو تمہاری فریج میں اگر 7 اپ موجود ہے تو وہ بھی لیتے آنا ہے، میری سحری برباد کرو گے آپ لوگ۔ جوادی کو نیلما نے بہت آوازیں دینے کے بعد آخر پانی پھینک کر جگایا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ اچھا، اور جو اتنی دیر سے حلق کے بل چلا رہی ہوں، پتہ بھی ہے مجھے کچن میں کتنا کام ہے؟ یار اتنا اچھا خواب دیکھ رہا تھا۔ سحری کھائیں پھر دوبارہ سے یہی سے دیکھنا شروع کر دیجیے گا۔ سحری 8 ٹائم ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ نے بھی بندہ مومن کے لیے کیسی کیسی آزمائشیں رکھی ہیں۔ کسی فرشتے نے بھی نہیں کہا کہ سحری کے اوقات صبح 9 بجے کے قریب مقرر کر لے، پر نہ جی، وہ کیوں کہتے ہیں، انہیں کون سا روزہ رکھنے پڑتے ہیں۔ اچھا فرشتوں پر بعد میں بگڑ لیجیے گا، اٹھ جائیں ورنہ ابا جی خود آ جائیں گے۔ اللہ، یہ میرے نصیب میں ہیڈ ماسٹر ابا کیوں لکھ دیا ہے؟ میں کسی پروفیسر کی اولاد بھی تو ہو سکتا تھا۔ فلسفے کے پروفیسر جناب نذر حسین صاحب خود بھی گتیوں میں الجھے رہتے، ہم بھی مگن رہتے۔ یہ سارے شکوے ابھی کرنے ہیں، بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا۔ اگر دیوار سے بانو آواز نہ دیتی تو ہم تو شاید سو ہی رہے تھے۔
शाबाश, तो ये फिल्मी गानों की धुन पर नाते पढ़ पढ़ कर मौलवी साहब एवं फावे हो रहे हैं। जवादी उल्लू के पट्टे उठता है या नहीं? अब्बा जी ने ज़बान को ब्रेक लगा दी। अब्बा जी उठ गया हूँ, नीलू के साथ किचन में हूँ। अब्बा के लिए 1 कबाब फ्राई करूँ या 2? और नीलू पर हंसी का दौरा पड़ गया। हंसना बंद करो, ये वक्त खीखी का नहीं दुआओं का है। उठो, तुम एक प्लेट में कुछ अच्छा सा निकाल कर पड़ोस में बानों को भेजो और सवाब कमाओ। और नीलू की समझ में भी बात आ गई। सहरी के बाद सुबह की नमाज अदा करके जवादी लंबी तान कर सोने की सोच रहा था कि शिबली आ गया। तुम इस वक्त चैन नहीं है? अब्बा जी ने नापसंदगी का इजहार फरमाया। वो मैं जवादी को बताने आया था, आज स्कूल जल्दी लगना है, कहीं सो न जाए। अब तो वो सो चुका होगा, जाओ इसके कमरे में जाकर देख लो, वो कुछ नरम पड़ गए। तुम इस वक्त? जवादी ने भी देखते ही कहा तो शिबली चिढ़कर बोला, क्यों, ये वक्त क्या तुम लोगों ने नाजायज धंधे के लिए रखा? जिसको देखो मेरी आमद पर गड़बड़ा रहा है। यार सोने मरने लगा था, एक ख्वाब पूरा देखना है, पर तू भी ना उल्टे वक्त ही एंट्रियां देनी हुई। मैं नाना मामू का पैगाम लेकर आया था, अब बिस्तरों को रौनक ना बख्शे, स्कूल जल्दी लगेगा, तैयारी करो। मुस्कुरा कर इतला दी। जवादी ने आह भरी और बोला, होना तो वही है जो मुकद्दर में लिखा है, लेकिन वो मेरे ख्वाब, मेरे ख्वाब, मेरे ख्वाब। आज स्कूल में एक अजीब सी गहमा गहमी थी, हर चेहरे पर मुस्कुराहट और कुछ पाकीज़गी का रंग। मर्द है तो शलवार कमीज में मुलबूस और हाथ में एक अदर टोपी पकड़े हुए कि जैसे ही अजान हो नमाज की नीयत बांध ले और टोपी सर पर रख ले। खवातीन है तो वो सर अच्छे से ढांपे हुए, हालांकि पहले यही दुपट्टा गले का हार बने नजर आया करता था। अक्सरियत ने तो हाथ या पर्स में दुआओं वाली किताब भी रखी हुई थी। सहरी के टाइम उठने की तफसील एक दूसरे को बताई जा रही थी। आज ही इतने पाड़े मुकम्मल कर लिए हैं, इतने नफल अदा किए हैं, आगे ये इरादे हैं। और ये दोनों खामोश खड़े थे, बल्कि नींद पूरी ना होने के असरात के साथ खड़े थे। दोनों का काम क्लासेस लेना तो नहीं था, लेकिन कुछ टीचर छुट्टी पर थे, इसलिए मैथ और कभी इंग्लिश ये दोनों ले लेते थे। क्लास में भी यही बातें थी। अक्सर बच्चों ने भी आज रोज़ा रखा था। वो एक दूसरे को बता रहे थे कि शाम में इफ्तारी पर इनकी माँ क्या क्या एहतमाम करने वाली है। हाँ भाई रज़ा, तुमने रोज़ा नहीं रखा क्या? जवादी ने खामोश बैठे एक बच्चे से यूं ही पूछा। सर, इसने रोज़ा रखा है, सिर्फ आलू शोरबे के साथ रोटी खाकर। अब अफ्तारी में भी इसके घर सिर्फ पकोड़े बनेंगे। इसके पापा की सैलरी कम है ना, ये गरीब लोग हैं, मुश्किल से तो ये स्कूल की फ़ीस अदा करता है। सर, हमारे घर तो अफ्तारी पर इतना एहतमाम होगा। बच्चा बोल रहा था। रज़ा सर झुकाए खामोश बैठा और जवादी भी खामोश था। आज क्लासेस में पढ़ाई कम ही हो रही थी कि रोज़ा रखने के बाद अब टीचर्स कुछ निडाल और अफ्तारी की घड़ियां गिनते दिखाई दे रहे थे। सुबह वाली नूरानी कैफियत दोपहर आने तक ढल चुकी थी। बच्चा कुछ पूछता या क्लास में शोर होता तो टीचर काट खाने को दौड़ती। क्लास 4th में बहुत शोर था। नाना मामू की सहरी कब की हजम हो चुकी थी, अब मुरझाए से अपने सजे सजाए ऑफिस में बैठे थे। इस शोर ने तबीयत पर और भी बुरा असर डाला। जवादी को हाजिर होने का हुक्म दिया और अब वो ऑफिस के दरवाजे पर खड़ा अंदर आने की इजाज़त तलब कर रहा था। अंदर आकर क्या करना है तुमने? सुनाई नहीं दे रहा? बच्चे किस कदर तूफाने बदतमीजी बीपा कर रही हैं। जाओ जाकर देखो इस क्लास में कौन सी टीचर है और इसकी अच्छी तरह क्लास लो। और हाँ, ये बच्चे अगर फिर भी चुप ना हो तो ये टेप रखी है, जाकर इनके मुंह पर चिपका दो। बहुत बेहतर। वैसे अगर हम सुबह सवेरे क्लासेस के आगाज़ पर ही ये टेप चिपका दिया करें तो सारा दिन काफ़ी सुकून से गुजर सकता है। जवादी, मुझे रोज़ा बहुत लग रहा है, ऐसा ना हो तुम्हारी इज्जत अफजाई शुरू कर दूं। जाओ। और ये शिबली कहाँ है? सुबह से एक बार भी मेरे ऑफिस नहीं आया। वो तो क्लास 5 को देख रहा है, आज क्लास टीचर छुट्टी पर है ना। ओ अच्छा, फिर ये क्लास 5 ही। यकीनन ये नालायकी शिबली की ही हो सकती है, वरना मेरे स्कूल की टीचर्स इतनी गैर जिम्मेदार नहीं है। जवादी कुछ भी तबसरा किए बगैर पलट आया। क्लास 5 में झांका शिबली बच्चों को बदजात दियो की कहानी सुना रहा था। क्लास में मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। जवादी को देखकर मुस्कुराया और बोला, लगता है मेरी जादू बियानियाँ खींच लाई हैं तुम्हें, कहानी सुनने आए हो ना? नहीं, ये क्लास 4th से शोर बहुत आ रहा है, मैं ज़रा देखूं जाकर। इसने बराबर वाली क्लास की जानिब इशारा किया, फिर जाते जाते पलट कर बोला, आ जाओ तुम भी, देखे तो सही कौन सी टीचर इस वक्त ये क्लास ले रही है। तुम देखकर मुझे बता देना। हाँ बच्चों, जब जिन ने पड़ी से 100 रुपये उधार मांगे तो पड़ी चटक कर बोली, वे तू मेरे मामा लगता है, जा चला जा, मेरे गजब को आवाज़ न दे। जवादी ने क्लास 4th में झांका। मिस साहिबा सुबह जो दुपट्टा अकीदत से सर पे लिए हुई थी अब पैरों के करीब गिरा हुआ था और वो कुर्सी पर कुछ यूं तशरीफ फरमा थी कि कमर बैग के साथ और सर पीछे को हो गया था, आंखें बंद, खुला हुआ मुंह और खौफनाक खिराटे। जवादी को देखते ही बच्चे जो आपस में शदीद किस्म की खुश गपियों में मसरूफ थे मुतवज्जो हुए और बोले, सर लगता है टीचर फोत हो गई हैं, हम इतना शोर डाल रहे हैं बोलती ही नहीं। ऐसी चीज़ें इतनी जल्दी क्या नहीं होती, सो रही हैं बेचारी, आप ज़रा इनका शाना पकड़कर हिलाएं और ये दुपट्टा भी इन पर डाल दें। जवादी ने सामने वाली सीट पर बैठी एक बच्ची से कहा। बच्ची ने हिदायत पर अमल किया और टीचर मिस कोमल, जो सिर्फ नाम की ही कोमल थी, हड़बड़ा कर उठ बैठी। शुक्र है, वरना बच्चों को तो पूरा यकीन था आप सुधार चुकी हैं।
سر آپ؟ وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی اور پھر بولی، اصل میں رات کو جاگنے کی عادت نہیں ہے، سحری کے لیے اٹھنا پڑا تو اب نیند آ رہی ہے۔ مس کومل، بہتر ہے کہ آپ سونے سے پہلے ایک میٹھی لوری گنگنا کر ان ماں کے جگر گوشوں کو بھی سلا دیا کریں۔ ان کی آوازیں پرنسپل صاحب کے لیے سماع خرابی کا موجب بن رہی ہیں۔ یہ تو ہے ہی ڈھیٹ، پتہ نہیں کس نسل سے تعلق ہے ان کا، سنتے ہی نہیں۔ بہرحال کچھ تو کرنا ہی ہوگا آپ کو۔ میرا تو خیال ہے رمضان کے مہینے میں چھٹیاں دے دینی چاہیے۔ چھٹیاں؟ یعنی کہ ڈاکٹرز چھٹی پر، پولیس والوں کی چھٹیاں، فوجی جوان دن بھر کیولا فرمائے کہ جی سب روزے سے جو ہیں۔ مس، اللہ کا واسطہ اپنی ان خیالات کا اظہار کسی اور سے مت فرمائیے گا۔ ہماری قوم چھٹیاں مارنے کے لیے پہلے ہی بڑی شوقین ہے۔ وہ کلاس سے باہر آیا، مس کومل کی آواز کان میں پڑی، ہاں تو بچوں یہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے بعد عید کے موقع پر سب ایک دوسرے کو تحائف دیتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ اسکول سے واپسی پر دونوں گھر میں داخل ہوتے ہی کارپٹ پر گر گئے تھے۔ ہے کوئی اللہ کا بندہ، ایک گلاس پانی تو پلا دے۔ اللہ کا بندہ نہیں، شیطان کا چیلا ہی تمہیں روزے میں پانی پلا سکتا ہے۔ دادی نے جل کر تبصرہ کیا، اوہ یاد ہی نہیں تھا۔ اور آپ نے یہ نہیں سنا، اگر روزے دار بھول چوک میں کچھ کھا لے تو یاد نہیں دلاتے؟ جوادی خفا دکھائی دے رہا تھا۔ تمہاری نیتوں کو خوب جانتی ہوں میں، اب اٹھ جاؤ اور وضو کر کے نماز پڑھنے مسجد چلے جاؤ، گھر میں ہی جماعت کرا لیتے ہیں۔ شبلی نے مزید پھیل کر لیٹتے ہوئے مشورہ دیا۔ امی کدھر ہے؟ شبلی نے انسنی کر کے پوچھا۔ کچن میں گئی ہے افطاری کا سامان دیکھنے۔ ابھی سے افطاری کی تیاری؟ تو اور کیا، تمہیں تو صرف کھانا آتا ہے، یہ نہیں جانتے یہ سب بنانے میں کتنی محنت درکار ہے۔ مگر افطاری تو آج جوادی کے گھر ہوگی، کچھ نہ کچھ تو ہم بھی بنا کر لے جائیں گے۔ کیا بنا رہی ہیں امی؟ شبلی نے سوال کیا۔ اتنی دیر میں جوادی نیند کی وادی میں اتر چکا تھا۔ شام کو دسترخوان دیکھ کر اندازہ ہو گیا کہ تیاری دوپہر سے ہی کیوں ہونے لگی تھی۔ یہ اتنا سب کھائے گا کون؟ شبلی کا سوال سوائے جوادی کے سب کو بے تکا لگا تھا۔ سادہ سا کھانا بنا لیتے، ابھی سحری میں پھر کھانا ہے اور رات کا کھانا بھی تو باقی ہے۔ جوادی نے یاد دلایا۔ بیل ہو رہی تھی، دروازہ کھلا تھا، اس لیے سب بیٹھے رہے۔ ذرا دیر بعد خالہ مرچی کا پوتا ایک پلیٹ ہاتھ میں لیے شرماتا ہوا ادھر چلا آیا۔ وہ امی نے بھیجا ہے جوادی بھائی کے لیے، اور شبلی بھائی آپ کی پلیٹ بھی گھر پر تیار رکھی ہے، آپ ادھر ہیں تو ادھر ہی لے آتا ہوں۔ نہیں نہیں بہت شکریہ، بس یہی کافی ہے۔ شبلی نے پلیٹ اس کے ہاتھ سے لے کر کڑھا ہوا کپڑا ہٹایا۔ چند آلو کے پکوڑے، 2 جلیبیاں، 3 کھجورے، اس نے یہ سب اپنے سامنے رکھی پلیٹ میں ڈال دیا۔ بچے کی جانب دیکھا، وہ ان کے سجے سجائے دسترخوان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ جوادی نے ٹیبل سے بہت کچھ اٹھا کر اس کی پلیٹ میں رکھنا شروع کیا۔ پلیٹ چھوٹی تھی، اللہ کی نعمتیں زیادہ۔ شبلی نے اپنی پلیٹ اٹھا کر اس میں کباب، سموسے اور چکن رول رکھ کر وہ بھی اس کی جانب بڑھا دیے۔ ایسے میں دونوں نے دادی کی ناراض نگاہوں کی جانب دھیان نہیں دیا۔ بچہ یہ سب لے کر تیزی سے گھر سے باہر نکلا۔ ستیہ ناس وے، ان چند پکوڑوں جلیبیوں کے بدلے اتنا کچھ اٹھا کر پکڑا دیا۔ ابھی میں نے کتنے گھروں میں افطاری بھیجنی ہے، ان کے گھر میں جو بنا وہ لے آیا، اب جو کچھ ہمارے گھر میں تھا وہ سب ہمیں بھی تو بھجوانا چاہیے تھا۔ شبلی سنجیدگی سے بولا اور ایک پکوڑا اٹھا کر منہ میں رکھنا چاہا کہ نیلو نے شور مچا دیا۔ اوف، ایک تو کسی کو یہ یاد نہیں رہتا روزے داروں کو نہیں ٹوکتے۔ جہاں تم جیسے روزے دار ہوں، اگر کوئی نہ ٹوکے تو بھول چوک میں اتنا کھا جائیں گے کہ افطاری تک گنجائش نہیں رہے گی۔ اور یہ تم نے محلے کے کیسے کیسے گھروں میں واقفیت نکالی ہوئی ہے۔ وہ سبزی والوں کا بچہ بھی کچھ لیے چلا آ رہا ہے، اور یہ بھی تمہارے لیے ہی ہوگا۔ دادی شاید روزے کی وجہ سے دھیرے سے بولی تھی۔ آنے والا بچہ انہی کے لیے افطاری لایا تھا، سفید چنوں کی چاٹ، چند پکوڑے اور کھجورے۔ دادی نے گہری سانس کھینچ کر بہو کی جانب دیکھا، اور جب شبلی جواباً اس کی پلیٹ میں بھی بہت کچھ ڈالنے لگا تو اہل خانہ کے چہرے کے زاویے بگڑ گئے۔ بچہ چلا گیا تو سب برس پڑے، ہم کم کھا لیں گے، جواب میں اطمینان دلایا گیا۔ بیوقوف کے بچے، جو پکوڑے جلیبیاں وہ دوسرا بچہ دے کر گیا تھا وہ اس کی پلیٹ میں ڈال دینی تھی۔ شبلی کے والد صاحب نے اس کی عقل پر ماتم کیا۔ اے نیلما، تم جلدی جلدی محلے کے گھروں میں بھجوائی جانے والی پلیٹیں تیار کرو، ورنہ یہ سب تو لٹا دیں گے۔ دادی کے حکم کی تکمیل میں نیلما اور دونوں خواتین فوراً جت گئی۔ یہ پلیٹ ڈاکٹر صاحب کے ہاں جائے گی، یہ سناروں کے ہاں، یہ چوباڑے والوں کے، اور یہ وہ سفید گیٹ والوں کی بھی بنا دو۔ میں بانو کو بھی افطاری جوادی کے دل کی بات کی، ہاں ہاں ان کی بھی تیار کر دو۔ جوادی کی والدہ کے پڑوسیوں سے بڑے پرانے اور اچھے تعلقات تھے، ان کے ہاں سب بھجوانے کی ضرورت نہیں، بس 2-3 چیز ڈال دو، اور یہ پکوڑے جو بچے دے کر گئے ہیں یہ بھی ڈال دو۔ آئے ہائے، شکل سے ہی کیسے بوڑھے سے لگ رہے ہیں۔ لیکن نیلما اور امی نے دادی کی بات پر عمل نہیں کیا۔ بانو کے ہاں بھیجنے کے لیے اچھی سی پلیٹ تیار کی گئی۔ افطاری کے لیے دادی کی دونوں ملازمائیں بھی موجود تھیں، انہی کے ہاتھ سے یہ سب بھجوایا گیا، اور ایسی ہی سجی سجائی پلیٹیں ان گھرانوں سے بھی موصول ہوئیں۔ افطاری کے بعد دسترخوان بڑا بڑا تھا، بہت کچھ بچ گیا تھا، اگر پہلے دل بڑا رکھتے تو یہ سب ضائع نہ ہوتا۔ جوادی اور اشبیل، آج کتنے پاڑے پڑے ہیں؟ ہیڈ ماسٹر ابا جی کو اچانک خیال آیا۔ وہ ابا جی، سبھی لوگ پڑھ رہے تھے، ہمارے لیے کوئی قرآن شریف تھا ہی نہیں تو پڑھتے کیسے؟ جوادی نے کچھ گڑبڑا کر وضاحت دی۔ چلو پڑھ لو، جی ہم بھی یہی سوچ رہے تھے۔ شبلی نے سعادت مندی سے سر اس بات میں ہلایا۔ آپا، ملنے والوں کی افطاری کون سے روزے پر رکھی جائے؟ نانا ماموں نے موضوع بدل دیا۔
दादी आखिरी इशरे में मत रखवाइएगा, तब ईद की बहुत सी तैयारियां करनी होती हैं। नीलिमा के कहने पर जवादी मुस्कुराया और बोला, जैसे देगी आपने इन मुबारक हाथों से ही चढ़ानी है ना, आप दोनों को क्या पता कितना काम होता है। जी हाँ, हमें क्या पता है। इन गुजरे सालों की इफ्तारियाँ याद आ गई। खाना अंदर बाहर लाते, बर्तनों का इंतज़ाम करते, मेहमानों से खुश इखलाकी बरतते, दोनों बस बेहोश होने के करीब हो गए थे। माशाल्लाह सारे ही मिलने वाले खाते पीते घरानों से हैं, अपने अपने घरों में इफ्तारी खाएं बल्कि उड़ा रहे हैं, फिर घर में इतना खड़ा करने की क्या ज़रूरत है। शिबली की बात ने अहले खाना को गजबनाक कर दिया। इज्जत अफजाई के बाद दोनों ने घर के बाहर गिरा ली। इतनी गर्मी, रोज़ा और फिर अफ्तारी पर इतना शकील खाना, मैं तो परेशान हो गया हूँ। क्या समोसे पकोड़े खाए बगैर अफ्तारी नहीं हो सकती? नहीं, ये भी रमज़ान का हिस्सा है, बल्कि हमारी नामकूल सकाफ़तों में से एक सकाफ़त है। सच्ची बात है, मैं तो अपनी अक्सर सकाफ़तों पर बड़ा शर्मिंदा हूँ। जवादी ने चुपके से, गली में सब्जी की दुकान वालों का घर पड़ता था। खतूने खाना घर के दरवाजे पर खड़ी गली में खेलने वाले बच्चों को आवाज़ें दे रही थी। इन्हें देखा तो मुस्कुराई और इतनी अच्छी अफ्तारी भिजवाने पर शुक्रिया अदा करने लगी। इसे क्या मालूम ये अफ्तारी भिजवाने पर हमें क्या क्या ना सुनना पड़ा, मगर जिस तरह इसने शुक्रिया अदा किया है और खुश होकर ये अफ्तारी खाई है, दादी के किसी भी मिलने वाले के घर में ऐसी कदर इनकी भिजवाई अफ्तारी की नहीं हुई होगी। ये गली इनके घरों की सड़क इसके क्रॉस करके दूसरी साइड पर थी। यहाँ छोटे छोटे घर थे और इन दोनों को इन गलियों में बहुत आना जाना था। किसी ने आवाज़ दी थी, शायद पीछे मुड़कर देखा, साजे की बीवी इधर आ रही थी। वे रमज़ान में तो मुसलमान हो जाओ, हेलो कहने पर इसने टोका, आप सुनाओ ये जल पड़ी की चाल चलती किधर जा रही हो? तुम्हें देखा तो तुम्हारी तरफ ही आई हूँ। वो असल में साजे का काम बड़ा मंदा जा रहा है। घर में तो सहरी की हांडी बनाने के भी पैसे नहीं है। कसम खाकर कहती हूँ, जैसे ही वो पैसे लाएगा सबसे पहले तुम्हारा कर्ज उतारूंगी। इस वक्त तो यही है। उन्होंने जेबें झाड़कर 200 रुपये इसकी जानिब बढ़ाए। ना ना, ये तो बहुत ज़्यादा है। बस 1 पाव मसूर की दाल ही तो लेनी है मुझे, शोरबे वाली बना लूँगी, सबको पूरी आ जाएगी। और कल अल्लाह ने चाहा तो साजे को हांडी जोगे पैसे ज़रूर मिल जाएंगे। तुम्हारा बहुत शुक्रिया, रब हमेशा जेबें भरी रखे। दुआएं देते हुए इसने जायद रकम लुटा दी। यार बिल्ली, नाना मामू से तनख्वाह वसूल करना नागुज़ीर होता जा रहा है। इससे पहले कि हमारी तनख्वाह सहरी और अफ्तारी के चटपटे प्रोग्राम की नज़र हो जाए, हमें कुछ सोचना चाहिए। ठीक कह रहे हो यार, अभी तो बानो और जेबा के लिए ईद गिफ्ट की तैयारी का कड़ा मरहला बाकी है। मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि इस मुसरत मौके पर गिफ्ट कैसा होना चाहिए। यार आजकल जो हालात सुनारन के लॉन से तोड़ूं और अशार फराज की किताब से चुराऊं, फिर इन्हें सुनहरी हरूफ में लिखूं और पेश कर दूं। हक्का, हम गरीब और हमारे अरमान। बातें करते करते वो सड़क क्रॉस कर चुके थे। अब इस गली में थे जहाँ खाला सुनारन और इन जैसे मोतमल अफराद के ऊंचे ऊंचे घर थे। गली में शकील इधर से उधर चक्कर लगा रहा था। इन्हें देखा तो दूर से ही आवाज़ें देने लगा, क्या हो गया है, हम इधर ही आ रहे थे। अम्मी बड़ा याद कर रही हैं, मैं तुम दोनों के घरों में भी गया था बुलाने के लिए, चलो मिल लेते हैं खाला जी से। इन्हें जाकर हमारी आमद की इतला तो कर दो। और थोड़ी देर बाद खाला सुनारन के घर मौजूद थे। आगे तुम दोनों, वे किसी अच्छे से डॉक्टर का पता तो बताओ। खैरी सल्ला, ये डॉक्टरों पे क्यों प्यार आ रहा है? प्यार की बात नहीं, तुम्हें बताया तो था, अब्बा जी एक हकीम की दवाई खा रहे हैं। हाँ हाँ, वही घोड़ा बनाने वाली। बस समझ लो घोड़े के बजाय अधमुआ कर डाला है इस दवाई ने। फ़ोन आया था मेरे देवर का, कह रहा था कमज़ोरी बहुत है, इनके लिए तो चलना फिरना भी मुश्किल हो रहा है। तो आपके देवर ने इस हकीम की गिच्ची नहीं मरोड़ी? अब्बा जी तो जिस हकीम की शोहरत सुनते हैं पहुँच जाते हैं, इसके पास फिर उल्टा सीधा खाकर बीमार भी होते हैं। अब हमें इस बात पर हकीमों की गिचियाँ मरोड़ने लगे तो आधे हकीम भी नहीं बचेंगे शहर के। अब ये अब्बा जी को चाहिए ना, ताकि आराम से बैठ जाएं, इस उम्र में जवानों वाली ताकत के ख्वाब छोड़ दें। खैर तुम किसी लायक डॉक्टर के बारे में पता करो। दूसरी बात ये कि मैंने होने वाले दामाद की ईदी भेजनी है, ज़रा इस सिलसिले में भी मशवरे दो, बल्कि शकील के साथ चलकर ईदी खरीद लाना। इतनी जल्दी क्या है खाला, पहले इधर से लड़की की ईदी आने दो, जिस मेयार की वो होगी इस मेयार की तुम भी भेज देना। ओ हाँ अम्मा, ये तो बड़ी अच्छी बात कह रही है, ऐसे ही करना चाहिए। शकील भी तजवीज़ सुनकर फड़क उठा। अच्छा, मैं तो सोच रही थी 10-15 रोज़ तक भिजवा दूँ। खाला ऐसे कीजिएगा, आपने इन्हें इफ्तारी पर मधु करने तो जाना है, साथ ही बातों बातों में कह दीजिएगा हमारे रिश्तेदार तो बच्ची की ईदी देखने के मुंतज़िर हैं। आप लोग इफ्तारी पर आते हुए साथ ही ले आइएगा, सब एक मर्तबा ही देख लेंगे। ले, अपने मुँह से कहूँ, लड़के वाले कितना कुछ मुँह खोल कर मांग लेते हैं, बल्कि औकात से भरकर मांग लेते हैं। ये तो लड़की की ईदी है, बल्कि आपको झिझक हो रही है तो हमें साथ ले जाइएगा। तुम्हें तो मैंने इफ्तारी की अच्छी सी तैयारी के लिए कहा था, लगता है भूल गए हो। ऐसी बातें भी कोई भूलने वाली हुआ करती हैं। आप ऐलान तो करें तारीख का, फिर हमारी फुर्तियाँ देखेगा। हक हाँ बेचारे अब्बा जी, क्या कोई ख्वाब आ गया है इनकी तरफ से? शिबली ने राजदारी से पूछा। वे नहीं, वे मेरा मतलब था पेट इनका इतना ख़राब हो रहा है, कुछ नहीं खा पी सकेंगे। लो, मैं समझा एक और फंक्शन पड़ने लगा है। जवादी ने सर हिलाया।
خالہ سنارن کے ہاں افطاری والے روز صبح سے ہی بڑی رونق تھی. بڑے پیمانے پر انتظام کیا گیا تھا اور نزدیک کے رشتہ دار تو سویرے ہی پہنچ گئے تھے. ملنے والوں کی آمد شام کو تھی، جن میں شبلی اور جوادی کے گھر والے بھی شامل تھے، جبکہ ان دونوں کے چکر تو برابر خالہ سنارن کے گھر کے لگ رہے تھے. افطاری کے بعد کھانا بھی تھا تو دیگیں بھی چڑھائی گئی تھی. انہی دونوں نے کہا تھا ریڈی میڈ منگوا لیں، تو خالہ ٹھنک کر بولی تھی جو رونق دروازے کے آگے پکتی دیگوں سے لگتی ہے وہ پکی پکائی منگوانے میں کہاں. دادا سیٹھ بھی ڈاکٹری علاج اور گھریلو ٹوٹکوں کی بدولت صحت یاب ہو چکے تھے اور دیگوں کے قریب نگرانی کے لیے کرسی ڈالے بڑی شان سے بیٹھے تھے. شبلی، مجھے شام کو جو سوٹ پہن کر جانا ہے درسن نے اب تک نہیں دیا، جا ذرا جا کر خبر تو لے اس کی. دونوں گھر آئے تو دادی نے اپنا دکھڑا رویا. اچھا جی چلے جاتے ہیں، ویسے یہ جو الماری میں اتنے سوٹ بھرے پڑے ہیں یہ کیا عید کے روز غریبوں میں بانٹنے ہیں؟ دفعہ دور، الٹی باتیں منہ سے نکالتے ہو. میرے اتنے مہنگے قیمتی سوٹ منہ بھر کے کیسی بکواس کر دی. وہ کافی زیادہ خفا ہو گئی تو دونوں نے درجن کے گھر کی راہ لی. خالہ درجن مشین پر جھکی شاید دادی کا ہی سوٹ سی رہی تھی. اس کے دو چھوٹے بچے اس کے قریب بیٹھے تھے. شبلی نے جا کر دادی کا پیغام دیا، بولی انہی کا سوٹ پورا کر رہی ہوں، 1 گھنٹے تک دے جاؤں گی. سنو بھائی، وہ سلائی کے پیسے تو آج ہی دے دیں گی نا؟ پڑ انداز. ہاں شبلی بھائی، آج تو ہمارے گھر ہانڈی بھی نہیں بنی. بچے نے بتایا، امی جب پیسے ملیں گے بوٹی والے چاول پکاؤ گی نا؟ چھوٹا بچہ کس شوق کو آنکھوں میں بھر کر ماں سے اقرار چاہ رہا تھا. دونوں چپ چاپ واپس لوٹ آئے. شام کو خالہ سنارن کے ہاں خوب مہمانوں نے جی بھر کر کھایا اور جی بھر کر ہی ضائع کیا. لڑکی کی عیدی کی نمائش ہوئی، کچھ نے پسند کی، اکثریت نے نقص نکالے. افطاری کے بعد رات کا کھانا دادا سیٹھ نے اپنی نگرانی میں سب کچھ لگوایا. جتنا کھانا بچا خالہ سنارن نے وہ سب فریزر میں منتقل کر دیا. امی بوٹی والے چاول پکاؤ گی نا؟ اور جوادی سے 1 چمچہ لینا بھی مشکل ہو گیا. افطاری بہت اچھی رہی، بڑا مزہ رہا. واپسی پر نانا ماموں تبصرہ کر رہے تھے، اوہ کیوں اچھی نہ ہوتی، آخر بیٹی کے ہونے والے سسرال کو بلایا تھا. دادی کو تعریف کچھ پسند نہیں آئی. تم لوگ اب صبح دیر تک نہ سوئے رہنا، اسکول جانا ہے. آج بھی چھٹی کی ہے تم دونوں نے؟ جی جی ٹھیک ہے، ہم حاضر ہو جائیں گے. اسکول میں آج کل عجب رونق تھی. بچے ٹیچرز کو عید کارڈز اور تحائف دے رہے تھے. وہ خوشی سے پھولے نہ سماتی، ایک دوسرے کو یہ سب دکھایا کرتی تھی. انہی دنوں نانا ماموں سے ضد کر کے دونوں نے کلاسز لینا شروع کر دی تھی. شوق علم بانٹنے کا نہیں چڑھا تھا بلکہ مقاصد کچھ اور تھے. اوئے ظالمو، بے حد آئے تو جتنی محبت ہم تم سے کرتے ہیں ان میں سے کوئی ٹیچر نہیں کرتی ہوگی، اور عید کے تحفے بانٹ رہے ہو ان میں ہم تمہیں یاد ہی نہیں آئے. بچوں سے کھلم کھلا ناراضگی کا اظہار ہوا تو اکثریت نے وعدہ کر لیا کل وہ ان کے لیے بھی گفٹ لے کر آئیں گے. بچوں نے وعدہ تو کر لیا لیکن اس بات کی نانا ماموں کو خبر نہیں ہونی چاہیے ورنہ چھٹیوں کا اعلان کر دیں گے. دونوں کو آنے والے دن کا شدت سے انتظار تھا. آخرکار اگلا دن طلوع ہوا اور بچوں نے رنگ برنگے گفٹ ریپ پیپرز میں پیک تحائف ان کی نظر کیے، جنہیں شکریہ کے ساتھ وصول کر کے انہوں نے چھپا کے رکھ دیا کہ نانا ماموں جیسی مخالف پارٹی نہ صرف اسکول میں موجود تھی بلکہ ان سے کئی زیادہ پاور میں بھی تھی. اسکول سے واپسی پر شبلی اپنے گھر نہیں گیا. دونوں جوادی کے گھر بالکل سیدھا اس کے کمرے میں ہی آئے. جوادی، آج دھوپ ڈھلنے کے بعد پودوں کو پانی لگا دینا. اچھا امی، دھوپ ڈھلنے تو دے. دونوں عجلت میں تھے. کمرے میں جاتے ہی شاپر الٹ دیا اور جلدی ریپر اتارنے لگے. پہلا گفٹ جو منظر عام پر آیا، جوادی کی چیخ سی نکل گئی. نہایت خوبصورت نفیس چوڑیاں اور شبلی ہاتھ میں بندوں کی جوڑی لیے تک رہا تھا. دوسری بار شبلی کو چوڑیاں حاصل کرنے کی سعادت حاصل ہوئی جبکہ جوادی کے ہاتھ سرخ سبز نگوں والی انگوٹھی. کل جا کر ان سارے بچوں کو مرغا بنا دینا. صرف مرغا نہیں، خرگوش دوڑے بھی لگوانی ہے. اتنا گھٹیا مذاق کر گئے ہیں ہم سے، وہ بھی کل کے بچے. سارے تحائف دیکھنے کے بعد ماڑے غصے کے برا حال تھا. کچھ دیر بعد غصہ کم ہوا، پھر سے میز پر پھیلی ان چیزوں پر نگاہ. یار تجھے تو یہ دھنک رنگ دوپٹہ بھی دیا گیا ہے، لگتا ہے کسی نے اپنی بہن بنانے کا تہیہ کر لیا ہے. شبلی ہنس رہا تھا. دوپٹہ صرف بہنوں کو نہیں دیے جاتے، کچھ اور مقاصد کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں. میں سوچ رہا ہوں بانوں کو دے دیتا ہوں، بطور عید گفٹ کہہ دوں گا. اس کے ساتھ میچ کر کے سوٹ خرید لینا. یار اگر یہ جولری درجن خالہ اور چند دوسرے گھرانوں کی بچیوں کو دے دی جائے. شبلی کی تجویز کو جوادی نے بھی سراہا لیکن ایک فیصلہ پکا تھا، ان ناہنجار بچوں سے کل 2 ہاتھ ضرور ہوں گے. کیا سوچ کر میں خوش ہوتا رہا اور گفٹ کی صورت میں ملا کیا، یہ البلا. شبلی کا زخم پھر سے ہڑا ہونے کو تھا. چل اب یہ سب سمیٹ لے، کمرے میں کوئی آ گیا تو نئی کلاس شروع ہو جائے گی. ایک تو روزہ، اوپر سے صدمہ، مجھ میں تو ہمت ہی نہیں. غم بھی انسان کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہے. جوادی دراز ہو چکا تھا. شبلی نے سب اٹھا کر الماری میں پھینکنے کے انداز میں رکھ دیا. وہ آگے ہو، ہل چلا کے مٹی ڈھو کے. دادی نے کمرے میں جھانک کر طنز کیا. لے بھلا، آپ کے حصے کا کام ہم کر لیتے تو آج آپ کیا کرتی. شبلی پلٹ کر بولا جبکہ جوادی سوتا بن گیا. آہو یہی امید ہے تم سے، بڈھے ویلے دادی سے ہل چلواؤ گے. ڈوب مرو چلو بھر پانی میں. پانی میں کیوں، پسینے میں کہیں. آج کل بغیر بجلی کے جو حال ہو گیا ہے، میرا اتنا پانی جسم سے نکل چکا ہے، لگتا ہے بسکٹ کی طرح
खुश्क और खस्ता हो जाऊंगा। हाँ, वे इन हुक्मरानों के लिए तो दिल से बदुआ ही निकलती है। जो भी आता है एक से बढ़कर एक होता है। पता नहीं इस मुल्क को मुखलिस की आदत कभी नसीब होगी या नहीं। दादी ने ठंडी आह भरी। अगर आप मशवरा दे तो मैं सियासत में कूदने की करूँ। लो, मैं पहले ही नेक की आदत के लिए तरस गई हूँ और तुम सियासत में कूदकर मेरी ख्वाहिश को हसरत बनाना चाहते हो। शाबाश। शिबली ने बुरा सा मुंह बनाया, फिर बोला, आप इतनी दोपहर में इधर तायाबा के घर क्या कर रही हैं? जाकर चंद सपाड़े ही खत्म कर ले। पानी नहीं आ रहा था इसलिए नहाने आई थी। अब नहा कर निकली हूँ तो ये बिजली चली गई है, फिर पसीनों पसीनी। भला कोई फायदा हुआ मुझे नहाने का? और तू घर क्यों नहीं गया? इधर आकर बैठ गया है। माँ तेरी राह देख रही होगी। आ जाऊंगा थोड़ी देर तक। अब बिजली तो है नहीं इधर, कम से कम दरख्त के नीचे दोपहर तो काट लूंगा। कह रहा है तेरा अब्बा जनरेटर खरीद लाएगा चंद रोज में। अरे दादी, इतना शोर होता है ना इसका। इतनी बदुआएं आपने हुकूमत को नहीं दी होंगी जितनी इस संगीन इकदाम पर आस पड़ोस वाले आपको देंगे। लेकिन दादी पलट चुकी थी। उठ जा, चल शहर में चल, दरख्त के नीचे बैठते हैं। यहाँ तो हार्ट फेल हो जाएगा। हाँ चलो, तुम जाकर दरख्त के तले चारपाई बिछाओ, मैं आ रहा हूँ। अच्छा जी, झूला भी ना डाल दूँ? शिबली ने इस फरमाइश पर भुएं अचकाकर पूछा। हाँ, फिर हम बड़ी बड़ी झूले पर बैठकर झूला डालोरी सखी सावन आया गाएंगे। इसमें दोपहर तो कट ही जाएगी। दोनों बातें करते जामन के दरख्त तले आकर बैठ गए। मगर ज़रा देर के बाद जवादी उठ खड़ा हुआ। यार, आज एहसास हुआ है इन दरसी कुतब में कितना झूठ लिखा होता है। लंबे लंबे मजबून याद करते दिमाग पिची हो गया है, हाथ टूट गए हैं। इनवान होता था दरख्तों के फ़ायदे, जिसमें सबसे बड़ा फ़ायदा लिखा जाता था दरख्त की ठंडी छाँव में बैठकर गर्म दोपहरें मज़े से काटी जा सकती है। बंदा पूछे किधर है वो ठंडी छाँव? जवादी मुसलसल बुड़बुड़ा रहा था। यार, अभी छत पर मैंने बानो की झलक देखी है। मेरा ख्याल है वो तुझे बुला रही है। बस इतना सुनना था, जवादी साहब ने सीढ़ियों की जानिब दौड़ लगाई। मिनट के 1000वें हिस्से में छत पर पहुंचा और इतनी ही तेज़ रफ्तारी से पलट भी आया। क्या हुआ? गर्मी से पिघल चुकी है? शिबली ने संजीदगी से पूछा। जवादी चारपाई पर गिरकर गहरे गहरे सांस लेता रहा। कुछ देर बाद बोला, तोबा तोबा, इतनी गर्मी है। अगर 2 मिनट रुक जाता तो बस रोज़े की हालत में वफात याफ्ता होकर अल्लाह ताला से सारे अगले पिछले गुनाह मिनटों में बख्शवा लेने थे मैंने। तू खड़ा रहता, वापस क्यों आ गया? मैंने सोचा अगले साल से ही। अब ये रोज़े तो कई साल तक गर्मियों में ही आएंगे। मैं क्यों जल्दबाजी से काम लेकर दुनिया की रंगीनियों से मुंह मोड़ लूँ? तोबा तोबा, इतनी गर्मी जलील, इतना नहीं होता तुझसे एक गिलास पानी ही पिला दे। लगता है दिमाग को लोग लग गई है, याददाश्त जवाब दे गई है जो पानी मांग रहे हो। वैसे ये बताओ, इधर आकर तू गर्मी में कुछ अफाका महसूस हुआ है ना? हाँ यार, तू खुद ऊपर जा तो अंदाज़ा हो कैसा जहन्नम दहक रहा है। तो बस प्यारे, इसलिए मजबून में लिखा जाता था दरख्त हमें ठंडी मीठी छाँव देते हैं। ज़रा सोच, सारा दिन मिट्टी के साथ मिट्टी होने वाले किसान जब दरख्त की छाँव तले आता होगा तो कैसी फ़र्क महसूस करता होगा। यानी बानो नहीं आई थी छत पर। जवादी ने घूरकर इसे देखा। शिबली ने इत्मीनान से नफ़ी में सर हिला दिया। जवादी ने दांत पीसे मगर कुछ सोचकर बोला, कुछ नहीं। वैसे अब दरख्तों की ठंडी मीठी छाँव वाली बात से वो मुतफिक हो चुका था। वे शिबली जवादी, शाबाश, वे मज़े से इधर पड़े चारपाई तोड़ रहे हो। इतना नहीं होता कुछ काम ही कर लो। दादी बरामदे में खड़ी बरस रही थी। मज़े से? दोनों ने एक साथ कहा। फिर बोले, आप भी आकर ये मज़े ले लें। रोका किसने है? लाइट आ गई है। नीलमा ने ये इतला देकर इंजानी खुशी से हम किनार कर दिया। दोनों चलो मेरे साथ, चलकर इब्राहिम के पास बैठो। हमने भी इफ्तारी करानी है। कुछ लिस्ट तो बना ले चीज़ों की। मैं भी चलती हूँ। ये सुनकर नीलमा भी तैयार हो गई। घर में इस वक्त शिबली के वालदा, वालिद, नाना मामू और शीदा सर जोड़े मीटिंग में मसरूफ़ थे। जी, मेरा तो ख्याल है सिरी पाए पका ले, सारे रज रज के खाएंगे। शीदा ने संजीदगी से मशवरा दिया। आपा, इस बला को हमारे सर पर बिठाकर किधर चली गई थी आप? कभी कहती है सवैयाँ पका ले तो कभी गुड़ वाले चावलों का मशवरा देती है। नाना मामू सख्त जिलाए हुए दिखाई दिए। मशवरे तो अच्छे हैं नाना मामू, एक मुनफरद इफ्तारी जो मुझे तो याद रहेगी। मैं मीठे में आइसक्रीम और ट्राइफल का सोच रहा हूँ। हाँ इब्राहिम, अच्छा सोचा तुमने, यही लिख लो। दादी खुश हुई, फिर बोली, कौरमा अच्छा सा बनवाना, नीरा मिर्च मसाला ही ना हो। जी नाना मामू, और चावलों की डिश में अफगानी पुलाव होना चाहिए। ये नीलमा थी जिसके मशवरे को बेहद सराहा गया। तुम दोनों भी तो कुछ बोलो। दादी को इनका खामोश रहना भी पसंद नहीं आया। पेप्सी की बड़ी बोतलें मंगवा लीजिएगा। बर्फ़ लगे टप में अंडेलने जाएंगे। जब बर्फ़ पिघलेगी तो बड़ा फ़ायदा होगा। हाँ, गैस कम हो जाएगी तो एक सिलेंडर लाकर गैस भी टप में डाल देंगे। इधर अफ्तारी हुई, इधर हमने आग लगाई और गैस पीने वाले मेहमान उठते हुए अपने घरों को पहुँचे। यूँ ये बाबरकत तकरीब भी टाइम पर इख्तिताम को पहुँचेगी, वरना तो मेहमान आते हैं तो जाने का नाम नहीं लेते। इसमें सहरी का टाइम हो जाता है। जवादी जब बोला तो सारे खामोश हो गए, फिर देर तक बोल ही नहीं सके, बस तासुफ से इसे देखते ही रहे। आखिर दादी हल्की आवाज़ में गोया हुई, गलती मेरी है, मैंने ही इनसे मशवरा मांगा था। और ठंडी आह बढ़ी। दादी, फ्रूट चाट में ज़्यादा महंगे वाले फल डालने की ज़रूरत नहीं। आजकल अमरूद बहुत सस्ते हैं। 2 किलो बाकी के फल तो 4 किलो अमरूद के तनासुब से डाल दीजिएगा। ये और बात है कि सुंडियों वाले होते हैं, लेकिन ये भी ऐसा कोई मसला नहीं। फतवा लिया जा सकता है कि इस्लाम में फलों की सुंड। उठो, चलो यहाँ से, चकले गुम करो अपनी।
ابا نے شبلی کو بات بھی پوری نہیں کرنے دی۔ ابا آج کل ایسا ہی تو ہوتا ہے، لوگ اپنی پسند کے مطابق فتوے حاصل کر لیتے ہیں۔ آپ نے شاید فلم خدا کے لیے نہیں دیکھی، وہ جاتے ہوئے بھی بول رہا تھا۔ انہیں ادھر بلانے کی ضرورت ہی کیا تھی، ابا دادی سے کہہ رہے تھے۔ مینیو بناتے وقت تو انہیں نکال دیا گیا، لیکن جب عملی کام کا وقت آیا تو ساری ذمہ داری انہی کے سر تھی۔ خالہ سنارن نے پکی پکائی دیگیں منگوانے کے بجائے گلی میں رونق لگائی تھی۔ یہ آئیڈیا دادی کو بڑا ہی پسند آیا تھا اور انہیں کہہ دیا گیا تھا ادھر ہی دیگیں پکوانے کا بندوبست کرو۔ ہاں، افطاری کا سامان بازار سے آ رہا ہے۔ لسٹ ان دونوں کے سامنے تھی، دونوں اس پر جھکے ہوئے تھے، چہروں پر از حد سنجیدگی طاری تھی، لگتا تھا کسی اہم مسئلے پر سوچ بچار ہو رہی ہے۔ دادی نے تقریباً 250 افراد کو مدعو کیا تھا، فی بندہ 3 سموسے، 3 چکن رول اور 3 ہی نگٹس رکھے گئے تھے۔ فروٹ چاٹ، دہی بڑے، چنا چاٹ، مکس سبزی والے پکوڑے اور سادہ پکوڑے، ہری مرچ میں کھٹائی بھر کر بنائے جانے والے پکوڑے، میٹھے میں رس ملائی اور تازہ بنی گلاب جامنیں، مشروبات میں لیمو پانی، پیپسی، لال شربت اور بادام کا شربت۔ یہ تھی افطاری۔ اس کے بعد رات کے کھانے کی ایک الگ لسٹ تھی۔ ہاتھ میں بال پوائنٹ پکڑے جوادی ایک دوسرے کاغذ پر نئی لسٹ بنانے میں مصروف تھا۔ شبلی اس سلسلے میں مشورے سے نواز رہا تھا۔ 350 سموسے کافی رہیں گے۔ شبلی کے کہنے پر لکھتے لکھتے جوادی رکا، پھر بولا، نہیں یار، یہ کچھ زیادہ ہی کم ہو جائیں گے، تجھے پتہ تو ہے لوگ ایک ہی حلے میں پلیٹ میں پہاڑ بنانے کی لگن رکھتے ہیں۔ یہ کوئی نہیں سوچتا اتنا کھا بھی سکیں گے یا نہیں، ہر بندہ 2 سموسے تو ضرور اٹھائے گا۔ افطاری میں سارے بڑے تو نہیں، کچھ بچے اور پھر کچھ بزرگ بھی ہیں، بس 400 سے زیادہ تو ہرگز نہیں، اتنے ہی رول اور نگٹس بھی رکھ لیں۔ باقی پکوڑوں کی اتنی ورائٹی الگ الگ نمائش کے لیے رکھنی ضروری نہیں، سب کچھ مکس کروا لیں گے اور سجا دیں گے، اس میں بھی سادہ والے کاٹ دو اور مقدار بھی کچھ کم کر لو۔ فروٹ چاٹ، دہی بڑوں کی موجودگی میں چنا چاٹ صرف اضافی کے لیے رکھی گئی ہے، اسے کھائے گا کوئی نہیں، ساری ہی ضائع جائے گی، اس لیے کاٹ دو۔ مشروبات میں سے لال شربت والا ذرا کم کرو، افطاری میں کھجوریں بھی ہوں گی، یہ رس ملائی اور گلاب جامنیں کم ہی کھائی جائیں گی، باقی دادی فریز کریں گی، اس زحمت سے بھی انہیں بچانا ہے، بے حد ضروری ہے۔ یہ بھی رہی رات کے کھانے کی بات، اتنا کچھ ہڑپ کر کے کوئی مرن جوگا ہی ہوگا جو بروسٹ، قورمے، چکن ٹکا، سیخ کباب، بریانی اڑا سکے گا۔ بروسٹ کٹ کرو، سیخ کبابوں کی مقدار کم ہونی چاہیے، بریانی میں اتنا زیادہ گوشت ڈلوانے کی تو ضرورت، چکن ٹکا کھا کے ہی رینج پوری کر لیں گے، اور قورمہ بھی بہت زیادہ بنوایا جا رہا ہے بھائی۔ لیجئے، نئی لسٹیں تیار ہو گئی۔ اب جو حساب لگایا تو آنکھیں چمک اٹھی۔ اور اب ایک مزید خوشخبری یار بلی، ہم شہر کے کسی مشہور اور مہنگے کاریگر سے نہیں پکوائیں گے، بلکہ کسی چھوٹے علاقے کے اچھے پکانے والے کو لے آئیں گے۔ ہاں بھائی، اس کے چارجز خاصے کم ہوں گے، چل آج ہی اس سلسلے میں کوشش شروع کرتے ہیں۔ افطاری تو کل شام تھی، لیکن دادی نے اپنی بھانجی یعنی زیبا کی والدہ ذکیہ بیگم اور اس کی چھوٹی بہنوں کو آج ہی مدعو کر لیا تھا۔ جس وقت وہ فون پر ذکیہ سے بات کر رہی تھی، بقول جوادی شبلی کے کان کسی خرگوش کی طرح کھڑے تھے اور دانت بھی کسی خرگوش کی طرح ہی نکلے ہوئے تھے۔ آہو تو ٹھیک ہے نا، تمہاری بانو تو رہتی ہے نا دیوار پار، جب جی چاہا آلو پیاز تو کبھی نمک مانگنے کے بہانے پہنچ جاتے ہو اس کے گھر دیدار کرنے۔ تمہارا کیا مطلب ہے، میں فقیر ہوں؟ ہر بات کا مطلب نہ پوچھا کرو، کچھ خود سے بھی سمجھ لیا کرو۔ اچھا، اس وقت تو میں نہا دھو کر اپنا بہترین سوٹ زیب تن کرنے لگا ہوں۔ خالہ ذکیہ نے کہا ہے وہ بیمہ فیملی تقریباً 4 بجے ہمارے گھر کو رونق بخشیں گی۔ وے شبلی، تیری خالہ آ رہی ہے آج بال بچوں سمیت، گھر میں جگہ کچھ کم پڑ جائے گی، تو اپنی ضرورت کی چیزیں لے کر جوادی کے گھر چلا جا۔ حکم تھا کہ بم، شبلی کے تو ہوش و حواس معطل ہونے کو تھے۔ بے شک دادی، بجا ارشاد فرمایا، مہمانوں کے بہت حقوق ہوتے ہیں۔ جوادی سر ہلا ہلا کر تائید کر رہا تھا۔ میں برآمدے میں بستر لگا لوں گا دادی، مگر خدا کے لیے مجھے بے گھر نہ کرے۔ ہائے ہائے، کمال ہے، ویسے بھی سارا وقت تو تیرا جوادی کے گھر ہی گزرتا ہے، آج میں نے کہہ دیا مگر مچھ کے آنسو بہانے لگا ہے۔ دادی یہ کہتا ہے اب مجھے اپنی کوتاہیوں کا احساس ہو گیا ہے، میں دادی کے پاس رہوں گا اور تا زندگی دادی کی خدمت کروں گا۔ اچھا، یقین نہیں آتا، یہ بات شبلی نے کہی ہے، چلو اگر عقل آ ہی گئی ہے تو اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ چل اٹھ، اپنے نانا ماموں کے سر میں تیل کی مالش کر دے، بیچارہ صبح سے کر لا رہا ہے، سر میں بڑا درد ہے۔ اب کوئی کام جوادی سے بھی کہہ دیا کرے، بھنا کر جواب دیا، تو نہیں سدھر سکتا، جا چلا جا جوادی کے گھر۔ برآمدے میں اپنا کاٹ کباڑ سجا کر کیوں تماشا بنانا ہے ہمارا؟ کہاں ہے تیل کی شیشی، مالش کر ہی دوں نانا ماموں کے سر کی۔ اے عشق، ہمیں برباد نہ کر، برباد نہ کر، جوادی گنگنا رہا تھا۔ زیبا کی آمد کیا ہوئی، بقول شبلی گھر میں بہار آ گئی۔ حالانکہ زیبا ہلکے پیلے کلر کا سادہ سا سوٹ پہن کر آئی تھی، دوپٹہ گھر بو لائی تھی، بڑی سی چادر لیے پھر رہی تھی۔ تب دادی نے اپنا سفید براق دوپٹہ عنایت کیا تھا۔ افطاری میں شامل اتنے سارے آئٹمز پر لڑکیاں بے حد خوش ہو رہی تھیں، مگر زیبا کچھ خاموش سی ہو گئی تھی۔ کچھ کم ہی تو بتاؤ، لکھ لیتا ہوں۔ شبلی موقع پا کر قریب آ بیٹھا، یہ بہت زیادہ ہے، اور ہم جیسے محنت کش جو گھر کی دال روٹی چلانے کی فکر میں صبح سے شام کر دیتے ہیں، جب اتنا اسراف دیکھتے ہیں نا شبلی، تو تھکن اور بڑھ جاتی ہے۔ کیا ہو گیا ہے ہمارے بزرگوں کو؟ اصل میں ہمارے بزرگ فارغ ہیں تو بس شغل میلہ اور کیا، ورنہ افطاری کروانے کا یہ ڈھنگ نہیں ہوتا۔
نہیں، اب تو ہر طرف یہی ڈنگ چل پڑا ہے، پتہ نہیں مسلمان ہو کر ہم اسلام کے اصولوں پر عمل کیوں نہیں کرتے، اور اب رمضان کے مہینے میں بھی افطاری کے نام پر نمائش کا موقع نکال ہی لیا ہے، اور ہمارے آس پاس کتنے غریب ہیں جنہیں اچھا کھانا صرف خواب میں نصیب ہوتا ہے۔ تم بہت جذباتی ہو رہی ہو، کچھ جذبات میرے لیے بھی بچا رکھو، قسم ہے صبح سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں، 3 بار تو نہا کر شیمپو کیا ہے، اب تو میرے سر کے بال خشک روکھے اور کسی باگر بلے کی طرح کھڑے ہو گئے ہیں، پتہ نہیں نانا ماموں کس قسم کا شیمپو لانے لگے ہیں۔ یہ جوادی بھائی بڑے ذمہ دار ہو گئے ہیں، جب سے میں آئی ہوں انہیں کچن میں ہی دیکھ رہی ہوں، افطاری کی تیاری میں لگے ہوئے گے بیچارے۔ میں جا کر پوچھتی ہوں، بیٹھ جاؤ، آپس کی بات ہے، آج جوادی کا روزہ نہیں ہے اور یہ بات میرے علاوہ کسی کو معلوم نہیں، اس لیے آج اس کے لیے سب سے بہترین جگہ کچن ہے۔ بانو نہیں آئی؟ عرض ہے کہ بانو ابھی جوادی کے نکاح میں آنے کی سعادت سے محروم ہے، اور جب محروم ہے تو پھر ادھر کیسے پائی جا سکتی ہے؟ بڑی اچھی لڑکی ہے، میں جاؤں گی اس کے ہاں، اور اسے کل کی افطار پارٹی پر تو بلایا ہی ہے۔ ہاں نیلما سے کہا تھا، اس نے تائی جان سے کہا، اور شکر ہے بات بن گئی، ورنہ جوادی تو پھر کسی کام میں حصہ نہیں لینا تھا، اڑیل کھوتے کی طرح پڑ جانا تھا ایک طرف۔ شام کو شبلی نے زیبا کو عید کا تحفہ دیا، بڑی بےتابی سے کھولنے کے بعد وہ خاصی خفا ہوگی، گفٹ کے نام پر مننے سے ٹاپس اور کانچ کی چوڑیاں تھیں۔ اب تو برسرے روزگار ہو، مگر مجھ پہ خرچ کرتے تمہارا دل دکھتا ہے۔ برسرے روزگار؟ آہ بڑی اور رام کہانی کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھی، ویسے آج ضرورت سے زیادہ نکھرے نکھرے بڑے اوپڑے سے لگ رہے ہو، کمال ہے بھئی، بجائے تعریف کرنے کے تم تو جل گئی ہو۔ جل گئی ہوں؟ وہ ہنسی، پھر بولی، ہر بات سے اپنا مطلب تم اچھی طرح نکال لیتے ہو، عید پر کیسا جوڑا بنایا ہے؟ ہمیں اتنی فرصت کہاں، جو امی بنا دیں گی پہن لوں گی۔ شبلی نے ذمہ داریوں میں گری خوبصورت نین نقش والی اس نازک سی لڑکی کو غور سے دیکھا، کہاں کچھ نہیں۔ اگلے روز تو سویرے سے ہی مصروفیت کا عجب عالم تھا، نیلما نے جوادی کی منت کرنے پر بانو کو بھی بلوا لیا تھا کہ آ کر کام میں ہاتھ بٹا دے گی۔ وہ بیچاری عام سے کاٹن کے سوٹ میں جھجکتے ہوئے آئی تھی، لیکن یہاں آ کر کچھ اطمینان ہوا کہ زیبا اور اس کی بہنوں نے بھی لون کے سادہ سے سوٹ پہن رکھے تھے۔ برتن الگ الگ کرنا اور سیٹ کر کے رکھنے کا کام لڑکیوں کا تھا، جبکہ جوادی شبلی کا تو ایک پاؤں گھر میں، دوسرا دیگوں کی نگرانی کے لیے باہر کھلے میدان میں تھا۔ حالانکہ نانا ماموں یہ ذمہ داری بخوشی اٹھانے کو تیار تھے، لیکن دونوں نے زبردستی اندر بھیج دیا۔ باؤ جی اتنے گوشت میں بریانی نہیں پکتی، مذاق ہی ہوتا ہے۔ چلو تم مذاق ہی پکا دو، لیکن منہ بند رکھو۔ جوادی نے کاریگر کی منت کی تو اس نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا، پھر بولا، قورمے میں آپ نے بادام نہیں ڈلوائے، اور جتنا میں نے گرم مسالہ کہا تھا اس سے کم ہی لگ رہا ہے۔ کچھ پتہ بھی ہے بادام کتنے مہنگے ہیں؟ شبلی نے آنکھیں نکالی، ہمیں کیا پتہ جی، ہمارے گھر تو کبھی بادام نہیں استعمال ہوتے، یہ تو جہاں کام ملتا ہے چیزیں بتا دیتے ہیں، اور گھر والے ساری خریداری تو خود ہی کرتے ہیں، اس نے آہستہ سے بتایا۔ دہی کی جگہ یہ املی ڈال لو۔ املی؟ اس کو جھٹکا لگا، میں تو جی خشک آلو بخارا لکھوایا تھا، مگر دونوں نے جواب نہیں دیا۔ کھلے آنگن میں ٹینٹ لگ چکا تھا، میزیں سیٹ تھی، برتن جمائے جا رہے تھے، ایک جانب آنے والے معزز مہمانوں کے لیے کرسیاں لگی تھیں، سجی بنی خواتین، مہنگے ریڈی میڈ سوٹ پہنے بچے، اور سفید کرتا شلوار میں ملبوس مرد۔ یار آخری اشرا چل رہا ہے، نور تو کسی ایک کے چہرے پر بنی۔ شبلی نے سب کا جائزہ لے کر سرگوشی کی تھی، تم دیکھ بھی تو غلط سمت رہے ہو، میں تمہارے بائیں ہاتھ پر کھڑا ہوں پیارے۔ جوادی کی بات پر شبلی نے اس کی جانب دیکھا اور بولا، افسوس نور واقعی کہیں نہیں۔ جوادی برا سا منہ بنا کر آگے بڑھ گیا، آج اسے بانو کو عید کا تحفہ دینا تھا۔ کل جب شبلی کے پوچھنے پر زیبا نے بتایا تھا کہ اس نے اپنی عید کا جوڑا بھی نہیں لیا، تب رات کو شبلی اور جوادی بازار گئے تھے اور انہوں نے بانو اور زیبا کے لیے ایک ایک سوٹ خریدا تھا۔ یار کچھ خیال کر، کتنے لوگ موجود ہیں، اس میں یہ سنگین غلطی کرنے چلا ہے۔ شبلی نے احساس دلایا، میں اسے یہ گفٹ دے کر اس کے چہرے پہ آنے والی خوشی اور حیرت کے خوبصورت رنگ دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد ابا حضور نے جو رنگ تیرے چہرے پر لانے ہیں، کچھ ان کو بھی یاد کر لے، رحم کر اپنے حال پر، ان مہمانوں کو رخصت ہو لینے دے، ورنہ پھر ہمارے گھر کی افطار پارٹی لوگ ہمیشہ اس حوالے سے یاد کیا کریں گے۔ اور جوادی بھی کچھ سوچ کر ٹھنڈا پڑ گیا۔ یہ سوٹ دیکھ رہے ہیں، میرا بھلا کتنے کا ہوگا؟ ایک محترمہ چہکتے ہوئے کہہ رہی تھی، تم نے یہ میرا دوپٹے کا کام دیکھا ہے، اور وہ منی کے ابا کا سفید کرتا جس پہ بہت نفیس کڑھائی کی گئی ہے، یہ ہم نے بہاول پور سے بنوائے ہیں۔ مہنگے تو بہت بنے ہیں، مگر میں تو دیکھ رہی ہوں ان کے کرتے جیسا خوبصورت کرتا کسی مرد نے نہیں پہن رکھا، اور میرے دوپٹے جیسی قیمتی نفیس کڑھائی بھی کسی اور خاتون کے کپڑوں پر دکھائی نہیں دے رہی۔ یہ میرا سیٹ دیکھا ہے، دبئی سے منگوایا ہے، یہ کڑے نئے بنوائے ہیں۔ ہر طرف ایسی ہی باتیں تھیں، اور جب مردوں کی طرف آئے تو اس میں بھی ایسی ہی شیخیاں تھیں، نئی گاڑی، مہنگا موبائل سیٹ، کئی کنال پر بنایا گیا نیا مکان، نیا بزنس اور بزنس ٹرپ۔ ایسی شیخیاں مارنے والے کو اکٹھے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ شبلی جلایا، بھئی اتنے دنوں تک ان کی افطاریاں کھلانی بھی تو تھی نا، ورنہ یہ لوگ چھوڑنے والے نہیں۔ ویسے یار ان کو دیکھ کر تو نہیں لگتا اتنے امیر گبیر ہیں۔ جوادی نے سرگوشی کی، ہمارے ہاں آج کل دولت کمانے کے لیے امیر بننے کے جو ذرائع ہیں، ان کے بعد چہروں پر ایسی لعنت برستی ہے کہ
کہ سڑک پر بیٹھا فقیر بھی ان سے خوبصورت لگنے لگتا ہے۔ تم دونوں کس میٹنگ میں مصروف ہو؟ افطاری میں تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے، تیاری کراؤ۔ شبلی کے ابا ادھر نکل آئے اور کچھ پریشانی کے عالم میں کہہ رہے تھے، پھر ان کے پاس ہی رک گئے اور بولے، میں تو ملازمت کی گرد سے شہر سے باہر ہی رہتا ہوں، بہت سے عزیزوں سے عرصے کے بعد ملاقات ہوئی اور پتہ چلا کہ اکثریت خاصی دولت مند ہو چکی ہے۔ جی ہاں، دونوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ پھوپھو شاہدہ اور بھابھی مہتاب اب تک نہیں پہنچی، پتہ تو کرو۔ جی بہت اچھا، دونوں نے پھر اس بات میں سر ہلایا۔ حالانکہ اچھی طرح جانتے تھے وہ نہیں آئیں گی کہ یہ وہ رشتہ دار تھے جو زمانے کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چل سکے تھے۔ دادی نے انہیں بلایا تو تھا، مگر وہ خود ہی ایسی کسی تقریب میں شرکت نہیں کرتے تھے جہاں جا کر انہیں رشتہ داروں کی تمسخری اڑاتی نظروں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ شبلی کو کچھ یاد آیا، بولا، جوادی، پھوپھو ساجدہ اور بھابھی مہتاب کے گھر کچھ زیادہ دور نہیں ہے، تو تایا ابا کی گاڑی کی چابی اٹھا، ہم افطاری کا سامان ان کے ہاتھ دے کر آتے ہیں۔ میزیں سج چکی تھی، افطاری کا وقت ہوا جاتا تھا اور ادھر افطاری کا سائرن بجا، اذانیں شروع ہوئیں اور ادھر میزوں پر ہلا بول دیا گیا، یار یہ انکل لکڑ بکڑ 4 سموسے پلیٹ میں رکھ لیے ہیں اور وہ خالہ اکبر عظیم رول پر رول سجا رہی ہیں۔ تم نے ادھر نہیں دیکھا، ماموں شیش ناگ بھی پلیٹ میں اگلے 1 سال تک کا کھانا سجا رہے ہیں، اس طرح تو کم پڑ جائے گا۔ اللہ عزت رکھنے والا ہے، پتہ نہیں نیت کیوں نہیں بڑھتی، حالانکہ بقول ان کے ہر روز ان کے ہاں افطاری پر ہزاروں روپے لٹائے جاتے ہیں۔ اے خالہ، یہ افطاری کا سامان کہاں سے منگوایا ہے؟ ذرا بھی تو ذائقہ نہیں ہے، مسز شیش ناگ دادی سے کہہ رہی تھی۔ جی جب آپ چاٹ، رول، رس ملائی مکس کر کھائیں گی تو ٹیسٹ کا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے، جواب شبلی نے دیا، جو انہیں برا تو لگا لیکن یہ موقع کھانے سے انصاف کرنے کا تھا۔ شبلی یار ایک پکوڑا ہی لے لو، جوادی نے آواز لگائی۔ نہیں یار، ساری بات کی نیت کی ہوتی ہے، پیٹ تو 1 سموسے، 2 پکوڑے اور ذرا سی فروٹ چاٹ سے ہی بھر جاتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے میری نیت بھی بھر چکی ہے۔ مکالمہ یقیناً حاضرین کے لیے تھا۔ اہل خانہ مہمانوں کے شرمندہ ہونے پر شرمندہ ہو رہے تھے اور اب غصے سے اپنے ان سپوتوں کو گھور رہے تھے جو واقعی اب ایک گلاس شربت کا تھامے کرسیوں پر جا بیٹھے تھے۔ افطاری کا دور اتنا دور تک چلا کہ مغرب کی نماز قضا ہو گئی، پھر اتنا کھا لینے اور پی لینے کے بعد روزہ دار تھک بھی کافی گئے تھے۔ اکثریت کرسیوں پر ہی نیم دراز تھی۔ رات کا کھانا عشاء کے بعد رکھا گیا اور اس سستی کاہلی میں سوائے چند ایک باقی سب کی عشاء کی نماز بھی جاتی رہی۔ ڈنر کے دوران بھی دلچسپ مناظر دیکھنے کو ملے۔ رشتے کی ایک بھابھی پلیٹ میں سیخ کباب چکن ٹکا سجانے کے بعد بریانی میں بوٹی کی تلاش کے دوران ہلکان ہوتی رہی۔ ایک صاحب کو قورمے میں زیادہ مرچوں کی شکایت تھی تو کچھ لوگ ویسے ہی منہ بنا بنا کر کھا رہے تھے۔ اتنی زیادہ افطاری کے بعد گنجائش نکالنا بھی تو مشکل ہو رہا تھا۔ خدا کر کے معاملہ نپٹا اور 11:30 تک ہی گھر مہمانوں سے خالی ہو سکا۔ اف، اتنی تھکن ہے، کل کا روزہ کیسے رکھیں گے؟ کل نہیں آج کا 12:30 ہو رہی ہیں نیلو صاحبہ، جوادی نے توجہ دلائی۔ ہائے، ابھی تو سوئے بھی نہیں، وہ بستر پر گر پڑی۔ اتنا کھانا بچا پڑا ہے اور وہ بھی سب کا سب پلیٹوں میں، آدھا کھایا ہوا، دیکھ کر ہول اٹھتے ہیں۔ اللہ کی کتنی نعمتیں ضائع کی ہیں۔ ارے تم اتنا ہی نکالو جتنا کھانا ہے۔ اب دادی غصے کا اظہار فرما رہی تھی۔ مہتاب اور ساجدہ نہیں آئی، حالانکہ میں نے تاکید کی تھی اور مجھے بھی خیال بھی نہیں رہا کھانا ہی بھجوا دیتی۔ دادی ابھی نے یاد کر رہی تھی، کھانا ہم دے آئے تھے ان دونوں کے ہاں۔ اچھا واقعی، چلو تم سے بھی کوئی اچھا کام تو ہوا۔ اب اٹھ کر یہ پلیٹیں تو خالی کرو، کیسا گند پھیلا ہے صحن میں۔ ہم دونوں؟ وہ چیخ پڑے۔ نہیں، بوڑھی دادی اور تمہاری اماں یہ سب کریں گی، تمہیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب سحری کے وقت اٹھیں گے نا دادی تب کر لیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ زیبا نے یہ کہہ کر ان کا غصہ کم کر دیا۔ عید قریب آ رہی تھی، ایسے میں درجن کے ہاں چکر لگنا کوئی عجیب بات تو نہیں تھی، مگر پتہ نہیں ان لڑکوں کو کیا تھا، ادھر گڑھ کی کوئی عورت درجن کے ہاں جانے کی بات کرتی، ادھر یہ دونوں خود ان کا پیغام لے کر جانے کو تیار ہو جاتے، لیکن انہیں جانے نہیں دے رہے تھے۔ وہ بھی ستمبر کا ایک حبس میں ڈوبا دن تھا جب دادی انہیں گچا دے کر جانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ وہ تصور کی آنکھ سے واپسی پر ان کا لال بھبو چہرہ دیکھ سکتے تھے کہ درجن خالہ ان کی طرف سے عید کی ساری خریداری، جس میں چینی، تیل، چاول سے لے کر بریانی مسالے کے پیکٹ اور نقد عیدی بھی شامل تھی، ملنے پر از حد مشکور تھی اور شکریہ ادا کرنے گھر آنا چاہتی تھی، جسے شبلی جوادی انہیں ہمیشہ روک دیتے تھے۔ ان کی طرف سے ایسی عیدی اور بھی محلے کے کچھ ضرورت مند گھرانوں کو ملی تھی، لیکن ان سے دادی کا ملنا جلنا نہیں تھا، خطرہ صرف درجن کے ہاں سے تھا اور آج وہ سر پر منڈلا رہا تھا۔ لیکن دادی کی آمد کے بعد منظر وہ نہیں تھا جیسا انہوں نے سوچا تھا۔ دادی آئیں اور چپ چپ اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گئیں۔ کیا ہوا دادی، روزہ لگ رہا ہے؟ کہا بھی تھا آپ نہ جائیں، ہمیں بتا دیں۔ وہ یہ بتاؤ ڈاکہ مارا ہے کہیں؟ دونوں خاموش رہے۔ وہ درجن بتا رہی ہے، تم نے محلے کے کئی گھروں میں فیاضیاں کی ہیں، کیوں الیکشن میں کھڑے ہونے کا ارادہ ہے کیا؟ جی دادی، اللہ تعالیٰ کے ہاں ہونے والے الیکشن میں، شبلی نے سنجیدگی سے کہا اور دادی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔
درجن کا معصوم سا بچہ جو انہیں بتا رہا تھا جوادی اور شبلی بھائی عید کے روز کی ساری چیزیں دے کر گئے ہیں، اب ہمارے گھر میں بھی عید کے روز اچھے اچھے کھانے بنیں گے، انہوں نے جو پیسے دیے ہیں نا، امی ہمیں عید کے کپڑے بھی دلائے گی۔ اور درجن ہاتھ اٹھا کر ان دونوں کو دعائیں دے رہی تھی۔ سارے روزے رکھ کر بھی دادی کو لگا وہ الیکشن ہار گئی ہیں۔ آپ روئے نہیں، ہمیں برا بلا کہہ لیں، لیجئے جوتا حاضر ہے۔ دونوں ان کے قدموں میں فرش پر آ کر بیٹھے، مگر وہ روتی چلی گئی۔